الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه الحمد لله الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير الحمد لله الذي خلق فصوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون میرے بھائی اور دوستو یہ مجلس کچھ ہی حجاج کرام کے لیے کہ ان سے کوئی حج کے موضوع پر بات کرنی تھی اب حاجی تو غالباً بیٹھے نہیں ہوں گے اور غیر حاجی سارے اکٹھے ہو گئے اللہ تعالیٰ آپ کا آنا قبول فرمائے دین کی نسبت سے جمع ہونا اللہ کو پسند ہے اللہ کی بات سننا اللہ کو پسند ہے تو اس لیے آپ سارے میرے لیے تو محترم اور معزز ہیں کہ آپ سب بھائی تشریف لائے اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی جزائے خیر عطا فرمائے اور اللہ نے بھی کہا ہے ذکر فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ کہ اے میرے حبیب آپ اپنے ساتھیوں کو یاد دہانی کرواتے رہیں یاد دہانی کرواتے رہیں کروائیں نہیں کرواتے رہیں مسلسل تو یہ عمل مسلسل ہے جو روح کی تازگی کا سبب بنتا ہے جیسے کھانا اور پینا ایک عمل مسلسل ہے جو جسم کی تازگی کا سبب بنتا ہے اسی طرح اللہ اور اس کے محبوب کی باتوں کو سننا بار بار سننا یہ روح کی قوت صحت اور تازگی کا سبب ہے اللہ آپ کا آنا مبارک کریں دین زندگی گزارنے کا وہ طریقہ ہے جسے اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے پسند کیا انسان میں ذاتی طور پر اتنی سمجھ نہیں ہے کہ یہ اپنے لیے زندگی کا کوئی طریقہ خود بنا سکتے تو اس کو اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ آسمان سے ایک نظام دیا کہ یہ ہے اس پہ چل لیکن مجبور نہیں کیا اختیار دیا ہے دو راستے ہیں وَحَدَيْنَاهُمْ نَجْدَيْنِ نجد ہم نے تمہیں دو راستے دکھائے حالانکہ نجد کا مطلب راستہ نہیں ہے تمتع من شمیم عرار نجد فما باد العشیۃ من عرار نجد کہتے ہیں وہ زمین جس میں پہاڑی سلسلے زیادہ ہوں تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے ہم نے تمہیں دو پہاڑ دکھا دیے تو پہاڑ دیکھنا آسان ہے اونچے ہوتے ہیں بڑے ہوتے ہیں دور سے نظر آتے ہیں اوجھل نہیں ہو سکتے چھپ نہیں سکتے دھوکہ نہیں لگ سکتے تو اللہ تعالیٰ نے صحیح راستے اور غلط راستہ اس کے لیے دو بڑے خوبصورت لفظ استعمال کیے ان نجدین واہ ان نجدین کہ ہم نے تمہارے لیے دو پہاڑ ظاہر کر دیے ایک سفید ہے ایک کالا ہے ایک روشن ہے ایک سیاہ ہے الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور اس نے اندھیرا بھی بنایا اجالا بھی بنایا روشنیاں بھی رکھیں اندھیرے بھی رکھیں
تو ہم نے تمہیں دو راستے بتائے اور اتنے واضح کر کے بتائے ہیں جیسے پہاڑ کو دیکھنے میں کوئی شک نہیں ہوتا، ایسے ہی سچائی کا راستہ اتنا واضح ہے کہ اس کو سمجھنے میں کوئی شک نہیں، اور جھوٹ کا راستہ اتنا واضح ہے کہ اس کو غلط جاننے سمجھنے میں کوئی شک نہیں، واضح جیسے اللہ کے نبی نے اس سے ملتا جلتا الحلال بین والحرام بین، حلال بھی واضح ہو چکا ہے سورج کی طرح روشن ہے اور حرام بھی واضح ہو چکا ہے، ایک ایک چیز اس کی کھلی ہوئی. اب جھوٹ بولنے والا یہ کبھی نہیں کہتا کہ میں ٹھیک کر رہا ہوں، وہ غلط ہے لیکن میرے کاروبار کی مجبوری ہے، میرے پیشے کی مجبوری، سو عذر بہانے اپنے لیے انسان پڑھ لیتا ہے. سچ بولنے والا وہ اس یقین کے ساتھ سچ بولتا ہے کہ یہ سیدھا راستہ پانی دینا. انسان خود کیوں نہیں کر سکتا اپنے لیے راستے کا انتخاب؟ اس میں چند کمیاں ہیں. بنیادی کمی یہ ہے کہ یہ جاہل ہے، جاہل ہے. تو جاہل کیا جانے کیا کرنا ہے، اور اس سے بڑھ کر یہ ہے کہ یہ ظالم ہے. ظلم جہالت دو چیزیں اکٹھی ہو گئی تو یہ اپنی عقل سے صحیح فیصلہ کبھی نہیں کرے گا. انہو کان ظلوما جہولا، اللہ تعالیٰ نے ہمارے بارے میں کہا بڑا ہی ظالم ہے، بڑا ہی جاہل ہے. پھر فرمایا کان الانسان عجولا، بھائی اس کی آواز ایسا کرو، گونج ہے آواز میں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ جلد باز ہے. قال الانسان عجولا، ایک اس کے اندر ظلم، ایک جہالت، ایک جلد بازی. وقال الانسان عجولا، ایک اس کے اندر ناشکری. وکان الانسان کفورا، ایک اس کے اندر بڑا عیب، بخل، کنجوسی. وکان الانسان قطورا، ایک اس کے اندر لڑائی بھڑائی کا جذبہ، جھگڑالو، غصے والا. وکان الانسان اکثر شیئن جدلا، تو یہ ایکس رے ہے قرآن کا. اب کسی پر بھی قرآن کا ڈالو ایکس رے تو وہ نکال کے دے گا کہ یہ ظالم ہے، یہ جاہل ہے، یہ ناشکرا ہے، یہ جلد باز ہے، یہ بخیل ہے، بہت زیادہ لڑنے جھگڑنے والا ہے. دین کے نام پہ بھی لڑے گا، دنیا کے نام پہ بھی لڑے گا، سیاست کے نام پر بھی لڑے گا، روٹی پر بھی لڑے گا، حکومت پر بھی لڑے گا، پتہ نہیں کن کن چیزوں پر یہ لڑے گا. کچھ لڑائیاں غلط ہوں گی، کچھ صحیح ہوں گی. پھر اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، کہ جو تھوڑا بہت تم پڑھ کے کوئی ممبر پہ بیٹھ جاتا ہے، کوئی دفتر میں بیٹھ جاتا ہے اور پھر وہ سمجھتا ہے کہ میں بہت کچھ جانتا ہوں، بہت کچھ میری معلومات ہیں، تو اللہ تعالیٰ ایک آیت سب پہ رندہ پھیر دیتا ہے. وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، کہ میرے بندو جو تمہیں دیا گیا، خود نہیں لیا، دیا گیا. کس نے دیا؟ اللہ نے. جو تمہیں علم ملا ہے وہ بہت تھوڑا ہے.
تب ان ساری چیزوں کو جب جمع کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ انسان اس قابل نہیں ہے کہ اپنے لیے کوئی نظام بنا سکے. لہذا اللہ تعالیٰ نے آسمان سے کتابیں اتاری, نبی اتارے, آخری قرآن, آخری نبی ہمارے نصیب میں آئے. آخری کتاب اختم پہ کتاب ہم الکتب, قرآن ہمارے اللہ تعالیٰ نے نصیب میں رکھا. اور ما کانا محمد ابا احد من رجالکم بلاکر رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شئن علیما. اور اللہ کے آخری نبی وہ اللہ تعالیٰ نے ہمارا نصیب دیا گا, ہمیں ان کی امت میں پیدا فرما دیا. لہذا اللہ تعالی نے اعلان کیا ان الدین عند اللہ الاسلام, کہ میرے بندو زندگی گزارنے کا ایک راستہ ہے, وہ اسلام. اسلام کے علاوہ کوئی اور راستہ چلے گا کہ نہیں؟ فمن يبتغ غير الاسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الاخره من الخاسرين. اسلام کے علاوہ کسی بھی راستے پر چلو گے تو اللہ کے ہاں قبول نہیں, مردود. اسلام کی آپ نے مختلف جگہ مختلف تعبیر کی. حدیث جبریل میں جبریل انسانی شکل میں آ کر کہتے ہیں یا رسول اللہ مل اسلام, اسلام کیا ہے؟ تو آپ نے کہا تشہد لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ وتقیم الصلاۃ وتؤتی الزکاۃ وتصوم رمضان وتحج البیت ان استطاع الیہ سبیلا. ان استطاعت الیہ سبیلا اسلام ہے کلمے کا اقرار, نماز, زکات, روزہ اور حج. اب ایک شخص پوچھتے ہیں یا رسول اللہ مل اسلام, اسلام کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا ان تسلم قلبك للہ, کہ دل اللہ کو دے دے. پہلی ابتدائی بات ہے اسلام کی, ابتدائی کلمہ, نماز, روزہ, حج, ظاہری شکل قائم ہوتا. اب اس کے اندر کی چیز کیا ہے؟ مل اسلام. قال ان تسلم قلبك للہ, دل اللہ کو دے دے. وان يسلم المسلمون من لسانك ويدك, اور تیرے ہاتھ اور زبان سے کسی مسلمان کو تکلیف نہ پہنچے. یہی سوال ایک اور آدمی کرتا ہے, عمر بن عفصہ رضی اللہ تعالیٰ, یا رسول اللہ مل اسلام؟ تو آپ نے فرمایا اطعام الطعام وطیب الکلام. اسلام کیا ہے؟ کھانا کھلانا, میٹھا بول بول. میٹھا بول, وہ جو تھے نا قریش, وہ کہتے تھے مکے والے, محمد کی بات نہ سننا, وہ جادوگر ہے, جادو کر دیتا ہے. کیا تھا؟ زبان کا میٹھا بول, زبان کا میٹھا بول کھینچ لیتا تھا دلوں. ایک بڑے عرب سردار ہیں زماد, ان کو قریش نے کتنا ڈرایا. وہ کہنے کہ میں نے کانوں میں روئی ڈال لی کہ میں اس کی سنوں گا ہی نہیں. تو میں طواف کر رہا تھا تو میں نے ایک بڑے خوبصورت شکل کا نوجوان دیکھا جو نماز پڑھتا تھا. تو میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ چمکتا چہرہ, طاہر الوطاء, ابلج الوجه, چہرہ روشن نورانی, واسع الجبین, ماتھا کشادہ, عظیم الحامہ, سر بڑا, شدید سواد شعر, سیاہ کالے بال, اظہر اللون, کلیوں جیسا چمکتا ہوا رنگ. پھول میں پھر بھی تھوڑی چمک کم ہو جاتی, کلی میں چمک زیادہ تھا. اظہر اللون, کلیوں کی طرح چمکتا ہوا رنگ, فی عینیہ دعج, آنکھیں حسین, لمبی موٹی, فی لحیتہ کفافہ, داڑھی بڑی خوبصورت گھنی, فی عنقہ سطع, گردن سراہی دار لمبی, فی صوتہ سحل, آواز میں ایک پکڑ, پکڑ روب بھی, لطافت بھی, جمال بھی, جاذبیت بھی. لم تعبه سجلا ولم تزری به سقلا, ایسے موٹے نہیں تھے کہ بدصورت نظر آئیں. کتنے لوگ ہیں پیٹ ادھر ہوتا آپ ادھر ہوتے,
پیٹ سجے پاسے آپ کھبے پاسے، پیٹ کھبے پاسے آپ سجے پاسے، خوف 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 فنائی کرتا. تو لم تعب ہو فجنا، ایسے موٹے نہیں تھے کہ بدصورت ہو جائیں، لم تزری بھی سکلا، اور ایسے پتلے بھی نہیں تھے کہ جو میں ہینگر تے کپڑا ٹنگا ہوئے، ایسے پتلے بھی نہیں تھے کہ بے روب نظر آئیں. یہ ایک اما ہے ام معبد، اس نے جو ہمارے نبی کا حلیہ بیان کیا ہے، 14 صدی سے مولوی تھک رہے ہیں کہ ان کا ترجمہ کیسے کریں. علماء کو اس نے پسینے نکلوا دیے. رأیت رجلا طاہر البضاقة ابلج الوجه لم تعبه سجلا لم تزل به سقلا حسن الخلق وسیم قسیم فی عینیه دعج فی لحیته کثافة فی صوته سحل فی عنقه سطح. خاک کلمات اور الفاظ ہلا کے رکھ دے. یتلالو وجهه تلالو القمر لیلۃ البدر، چودھویں رات کے چاند کی طرح چہرہ چمک رہا ہے، روشن حسین. یتبسم عن مثل لؤلؤ المنظوم، مسکراتے تھے تو لگتا تھا موتی کی لڑیاں نظر آنے لگی. راق الثنایا، اور ایسے مسکراتے تھے، ایسے دانت خوبصورت اور چمکیلے تھے کہ جب وہ مسکراتے تھے تو دانتوں کا نور دیواروں پہ پڑتا نظر آتا. مل اسلام، مختلف جگہ تعبیر آ رہی، مختلف جگہ پر. ایک جگہ کہہ رہے ہیں کلمہ، نماز، روزہ، زکات، روزہ، حج. دوسری جگہ آ رہا ہے مل اسلام، دل اللہ کو دے دو، ہاتھ اور زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچاؤ. مل اسلام کا اطعام الطعام وطیب الکلام، میٹھا بول بولنا اور کھانا کھلانا، میٹھا بول کھانا کھلانا. تو آپ کے بول ایسے میٹھے ہوتے تھے جس پر میں نے بات کی، رو نہ سننا نہ سننا نہ سننا، جادو کر دیتے. کون ہے یہ جماعت پوچھ رہے ہیں، یہ کون ہے؟ وہ چہرہ ہی ایسا تھا کہ آدمی کھچ جاتا تھا. ہوئی ہے. بڑے زمانے کے بعد تبلیغ کے بارے میں یہ بات سنو، تبلیغ والوں کے قریب نہ جانا، جادو کر دیتے. میرے والد صاحب رحمت اللہ علیہ بڑے زمیندار اور کیا خوب رکھ رکھا، اور آگے میں مولوی بننے کو تیار، اور ہمارے ماحول میں مولوی کم ہی ہوتا تھا 70 کی دہائی میں. تو وہ کہیں کہ رائمل ڈالیا میرے پتر کے جادو کر دیتا ہے، یہ سارے جادوگر بیٹھے ہوئے انہیں میرے پتر کا بیڑا بوڑ چھڑے. اور پھر بڑی بڑی گالیاں دو دو من کی، اب وہ تو میں نہیں کہہ سکتا. جادوگر ہے، جادو کر دیتا ہے. طیب الکلام، سحر حلال، کسی کو اپنا بنانا ہو تو اس کے ساتھ میٹھا بن کے بول. اس کو پہلا لفظ ہی یہ کو تو ہے ہی غلط تو تمہارے قریب ہے. عامر خان سے میری ملاقات ہوئی حج پر، تو اگر میں پہلے ہی بول میں کہتا یار کیا تو حرام کام کر رہا ہوں، انہوں چاہ کے باہر سٹ چکا. اس کے ساتھ 10 باڈی گارڈز بغیر، سب تو پہلے تھا مولوی نو ہیٹوں سٹو نا لفٹ تو بغیر 6ویں منزل تو ہیٹوں سٹو. اس کا دل لگانے کے لیے 1.25 گھنٹہ میں نے کیا کیا باتیں کی، تب جا کر اس کا دل کھلا. اور مجھے شاہد آفریدی نے کہا تھا مولانا آدھا گھنٹہ ہے میکسیمم، 1.25 گھنٹہ، اس کے بعد نہیں بیٹھنا ہے. لیکن 1.25 گھنٹے میں اتنا اللہ نے اس کا دل کھول دیا، وہ قریب ہو گیا. تو میں نے کہا جی ہمارا ٹائم ختم. کہا نہیں نہیں آپ نے نہیں جانا، بیٹھیں. ادھر گئے ایک طرف ہو کے ڈائنگ روم میں بیٹھے، تو جب وہ پوری طرح ریلیکس ہو گیا اور اس کا خوف نکل گیا، اس نے تو مجھے دیکھا تھا کبھی ہوں فتوا آیا تو پکا دوستی ہے بھائی. جو میں نے جنید جمشید کے ساتھ کیا وہی اس کے ساتھ. اگر میں جنید جمشید کو جاتے کہ تو حرام خان ہے، میں نے ایک دفعہ اسے فون کیا،
मैंने कहा मैं कराची आ रहा हूं, तुम्हारे घर खाना खाऊंगा। कहने लगा मेरे घर, मैंने कहा तुम्हारे घर, मेरे घर, मैं कहा तुम्हारे घर, मेरे घर, तुम्हारे घर। कहा यहां तो कोई भी नहीं खाता, कहते तेरी हराम कमाई हम नहीं खाएंगे। मैंने कहा वो बड़े मौली, मैं छोटा मौली, मैं खा लूंगा। भाई किसी को करीब करने का ये रास्ता थोड़ा ही, मीठा मीठे बोल में जादू है। तो तबलीग में ये थोड़ा सा अमल हुआ, थोड़ा सा, तो कितनी दुनिया खिंचते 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 कहां चली आई। फिर उसने बीच में शेव करा दिया, तीन चेले लगाने के बाद भी दोबारा चला गया और लोगों ने ताने दे दे उसे फना कर दिया। फिर मैंने उसे फोन किया, मैंने कहा मुझसे आके मिलो। कहने लगा किस मुंह से मिलो, ये मैं तो दाढ़ी मुंडा। कहने लगा किस मुंह से, मैं कहा जो तेरा है उसी मुंह के साथ हो, इतनी जल्दी तो प्लास्टिक सर्जरी नहीं हो सकती। तो अल्लाह ने फिर उसको साबित कदम कर दिया। तो किसी को लेने के लिए क्या क्या मीठा बोल, फतवे की जुबान है मदरसे की, मिंबर की जुबान फतवा नहीं है, मिंबर की जुबान दिलजोई है, दिल लेना है। अगर यहां से भी इस तरह एक दूसरे के फतवे शुरू हो जाएंगे तो फिर आखिर में वही होगा जो हो रहा है। एक पौना घंटा 50 मिनट पूरी तरह खुल के बैठ गया। फिर मैंने कहा आप हज पर आए हैं तो मैं आपको अल्लाह के नबी का हज सुनाऊं, अगर आप कहें अल्लाह के नबी का हज सुनाऊं ताकि आपको हज का तरीका मालूम हो। कहा जरूर सुनाएं। फिर मैं शुरू हुआ और वो ऐसे बैठा ऐसे, और सवा घंटा वो यहां से यूं नहीं, सवा घंटा ऐसे। बीच में फरीदी मेरे पास बैठा था, तो वो जब कोई घंटा गुजर गया तो उसने मुझे यूं, जैसे कोई खतीब लंबा हो जाए पीछे एक बैठा होता है नीचे, वो उसका ऐसे पैर दबाता है, जी थोड़े 10 मिनट पूरे हो गए, थोड़े 15 मिनट पूरे हो गए। तो उसने मुझे यूं दबाया, मैं कह रहा अमर भाई चले जाए इजाजत, नहीं नहीं अब नहीं जाना। फिर कोई 20-25 मिनट गुजरे, फिर उस मेरा, तो मैं कहा अमर भाई अगर आप बोर हो रहे हो तो हम चले जाए, मुझे बहुत मजा आ रहा है आपकी बातों से, आप नहीं जाना बैठे रहे। फिर वो शायद भी चुप हो गया। 2 घंटे मुलाकात और 1.25 घंटा मैं बोलता रहा ऐसे बैठते सुनता। बीच में कुछ लोग मिलने आए तो उसके चेहरे पर नागवारी आ गई कि आए क्यों, लेकिन उनसे मिलकर फिर आकर बैठ गया। रास्ता बनाओगे तो सफर करोगे, किसी के दिल के अंदर जाने के लिए रास्ता बनाना पड़ता है, ये सीखना पड़ता है, ये तबलीग में सीखा जा रहा है। पढ़ने से नहीं आता ना पढ़ाने से आता, मैं पढ़ाता भी हूं पढ़ा भी हूं, तबलीग की वजह से पढ़ाना नहीं छोड़ा, पढ़ाने की वजह से तबलीग नहीं छोड़ी। दिल लेना, वकुल लहुम फी अनफुसिहिम कौलन बलीगा, ए मेरे हबीब ऐसी बात कर जो उनके दिलों के अंदर उतर जाए। दो घंटे गुजर गए, उसने अपना टेलीफोन नंबर दिया। हज के बाद फिर मैंने फोन किया कि एक मुलाकात और हो जाए, कल जरूर हो जाए। अगले दिन उसका फोन आ गया कि मेरी मां ने कहा है मैंने मदीने जाना है, तो मैं मदीने चला गया। मैं मदीने हज से पहले होके आ गया था। मैंने कहा मैं आ जाता हूं, टाइम दो मुझे। मैंने कहा 4 से 6 असर की नमाज के फौरन बाद से लेकर मगरिब की नमाज तक। 4 बजे हम नीचे पहुंचे, 4:15 मुलाकात, तो इस 4:15 से 10:30 6 घंटे वो आदमी हिला नहीं। तो इतनी देर में तबलीग करता रहा, तो कुछ उसकी सुनी कुछ अपनी सुनाई, उसको हंसाया कुछ खुद हंसे, बीच बीच में अपना भी डोज डालते रहे डालते रहे।
جس کو حکمت کہتے ہیں نا یہ کتابوں سے نہیں ملتی، کیونکہ یہ کوئی ایسے لکھی پڑی چیز ہے یہ حکمت ہے اور یہ پڑھ لو، ایسے نہیں ہوتی، یہ لوگوں کے پیچھے دھکے کھانے سے نصیب ہوتی. میں شروع شروع میں مدرسے سے فارغ ہو کر سال لگا کے میں گھر گیا تو ہمارے علاقے کے بڑے ذمہ دار تھے، ابا جی مرحوم کے دوست تھے، تو ہمارے اپنے ایک ذمہ دار دوستوں میں وہ 61 میں ان کے 4 مہینے لگے تھے. میں نے ان سے کہا چلے ان چل گشت کریں ان کو ملیں، تو ہم دونوں گئے. جب ہم پہنچے ان کے ڈیرے پر تو اپنے گھوڑے کو مکھن کھلا رہے تھے، مکھن کے پیڑے بنا بنا کھلا رہے تھے، ایک نوکر کے ہاتھ میں ڈونگا تھا اور وہ کھلا رہا تھا. مجھے دیکھ کر اس نے مجھے پہچان لیا، جو ساتھ والے تھے ان کو تو میں لے کر آیا تھا، راجہ میر سلطان سب سارے مرحوم ہو گئے، تو چونکہ ابا جی سے ان کا تعلق تھا تو انہوں نے میرا پتر کیا لے خیر ہے ٹھیک ہو کیوں نہیں آئے ہو. میں نے سیدھی بات شروع کر، ایک دن مرنا ہے، موت ہے، اللہ کے پاس جانا ہے، کچھ نہیں کر لے. اس کا مطلب ہوتا ہے مولوی صاحب بس کرو جانتی کر مہربانی کرو، یہ کیونکہ وہ یہ تو کہہ نہیں سکتا میاں اللہ بخش کا بیٹا ہے، میں کیسے کہوں کہ پتر بس کر، لہذا یہ آسان جواب ہے. تو مجھے پتا چل گیا کہ اے تو گال اندر جاندی ہی نہیں پی، لہذا میں چپ کر کے بیٹھ گیا. اب یہ راجہ میر سلطان مرحوم انہوں نے بات شروع کی، کیسے بات شروع کی، بات دین کی کرنی ہے لیکن شروع کہاں سے کی، مار فاضل متوجہ کیا، مار فاضل تیرے گھوڑے کے پیر خراب ہیں. وہ گھوڑوں کو پورے ہمارے علاقے میں سب سے زیادہ جاننے والا ذمہ دار تھا، تو مار فاضل کا مراقبہ یوں ٹوٹ گیا، وہ جو اہیں بیٹھا ہی نا اقدم نہیں ہوا، سمب خراب ہے، وہ واقعی خراب تھے. پھر اس کے ایک نقص گردن میں بتایا، ایک اس کی پیچھے کمر پہ بتایا، مار فاضل کے دونوں آنکھیں ایسے کھل گئے، 26 کروڑ بلب سارے کھل گئے، 13 کروڑ ادھر ہیں، 13 کروڑ ادھر، 26 کروڑ. 15-20 منٹ اس کو گھوڑے پہ چڑھاتا رہا، اتارتا رہا، چڑھاتا رہا، اتارتا رہا، پھر اس کو دین کی بات پہ لیا، وہ 5 وقت کا نمازی بن گیا، مرتے دم تبلیغ میں تو نہیں نکلا لیکن مرتے دم تک 5 وقت کا نمازی بن کے مر گیا. تھوڑی بہت کتنا مارنا پڑتا ہے. میں بیٹھا تھا رائمنڈ کے، ایک لاہور کا ساتھی ہے، کہا جی لاہور میں مبارک سینما ہے، اس کا مالک آ رہا تھا کچھ دنوں سے رائمنڈ، اس کو اچھا لگ گیا تو آج وہ کچھ چیز لایا تھا ایک مقیم رائمنڈ میں جو لوگ ہر مہینے دیتے ہیں، ان کو پیش کی تو انہوں نے کہا جی میں معذرت کھاؤں، آپ کی کمائی حرام ہے، میں نہیں کھا سکتا. تو بہت زیادہ دن برداشت کا کٹ رہا، میں نے کہا اس کو لے آؤ جلدی سے لے آؤ، وہ میں اربوں کے کمرے میں دوڑ گیا. جی بھائی خیریت، کیا نام ہے؟ ہارون. کیا کام کرتے ہیں؟ مجھے کوئی چھوٹا موٹا کام، مجھے تو پتا چل گیا سر مجھے کوئی چھوٹا موٹا کام. میں نے کہا کیا کام ہے؟ مجھے چھوٹی موٹی تجارت ہے. میں نے کہا جی کیا تجارت ہے؟ مجھے بس سینما ہے. میں نے کہا کون سا سینما؟ کہا جی مبارک گھر، جس میں میں نے شمع اور پروانہ دیکھی تھی. وہ آپ کے سینما میں تو میں نے بہت فلمیں دیکھی، آپ کے والد صاحب کی پہلے فوٹو آتی تھی چودھری مبارک کی، پیچھے سیڈ ساؤنڈ ہوتا تھا، پھر اس کے بعد فلم چلتی تھی. وہی ہے نا؟ ہاں جی وہی ہے. کچھ عرصہ بند 3 چیلے لگا لی، 3 چیلے اتنی بڑی داڑھی، سینما بھی بک گیا. فیصلہ بات کیوں؟ سینما کے مالک نے سینما کے اندر پہلے میرا بیان کروایا، پھر اس کو توڑا. مل اسلام اطعام الطعام و طیب الکلام، میٹھا بول بولنا، کھانا کھلا. تمہارے کراچی والے اگر یہ ایک چیز پہ عمل شروع کر دیں تو یہ سب لڑائیاں قتل غارت ختم ہو جائیں. اپنے آپ کو میٹھے بول میں جادو، میٹھے بول میں جادو، جس کو ان من البیان الا سحرا، کہ بعض بول ایسے ہوتے ہیں جو جادو کر دیتے ہیں. جادو کیا ہوتا ہے؟ کسی کا دل لے لینا،
یہ بسیں ہیں نا ہماری بسیں اور ٹرک، ان کے پیچھے بڑے عجیب عجیب ملفوظات ہوتے ہیں. کبھی پڑھا گھر میں بھی تو زندگی گزر گئی 30 سال سے سڑکوں پر چل چل چل. تو اس ٹرکوں اور بسوں کو دیکھ کر میرے ذہن میں ایک علم آیا ہے کہ جب نئی بس نکلتی ہے تو اس کے پیچھے لکھا ہوتا ہے ویک ٹور چکوری بھی. چکور بڑا نخرے سے چلتا ہے. جب تھوڑی پرانی ہو جاتی تو اس کے پیچھے لکھا ہوتا ہے ہارن دے کر پاس کرے. جب تھوڑی اور پرانی ہو جائے تو لکھا ہوتا ہے یا پاس کر یا برداشت کر. اور جب تھوڑی اور پرانی ہو تو اس کے پیچھے ایک ملنگ بنا ہوتا ہے نہ چھیڑ ملنگانو. یہ ترتیب میں نے دی ہے سفر کر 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 سڑکوں میں بسوں کے پیچھے ٹرکوں کے پیچھے. تو کوئی پرانی بس رنگ روگن ہو کے آ جائے تو پیچھے لکھا ہوتا ہے خدا نے ایک بار پھر دلہن بنا دی. ایک دفعہ ایک ویگن کے پیچھے میں جا رہا تھا ویگن کے پیچھے. میرا اکثر میرا جو پڑھنے میرا جو مطالعے کا وقت ہے وہ سفر ہے کہ جب سب نہ کوئی ملنے والا. جب بشرط کہ میں تھکا ہوا ہوں، تھک جاؤں تو پھر میں سو جاتا ہوں. تھکا ہوا نہ ہوں تو میرا مطالعے کا وقت ہے وہ گاڑی کے اندر جو جتنا کچھ پڑھنے کو نصیب ہو گیا. تو وہ میں ایسے اس کو پتہ نہیں میں پڑھ رہا تھا یا نہیں پڑھ رہا تھا یہ تو یاد نہیں ہے، لیکن نظر نیچے تھی میری ایسے اوپر نظر پڑی تو میرے سامنے ویگن جا رہی تھی اور اس کو ہم کراس کرنے لگے تو ایک بڑا خوبصورت میرے سامنے کے علم کا اضافہ ہوا کہ اوپر لکھا ہوا تھا بڑا سرخ لفظوں میں دل، آگے لکھا ہوا تھا برائے فروخت. دل برائے فروخت، نیچے قیمت، دل کے نیچے قیمت، برائے فروخت کے نیچے لکھا تھا قیمت ایک میٹھا بول. ایک میٹھا بول، بھائیو زبان کے بول میٹھے کرو، لوگوں کو کھانے کھلاؤ، لوگوں سے درگزر کرو، لوگوں کو معاف کرو، کمیوں پہ پردے ڈالو، خود العفو. اے میرے حبیب زیادہ پکڑ دھکڑ نہیں کرنی، معاف کرنے کا معاملہ ہی رکھنا ہے، معاف کرنے کا معاملہ ہی رکھنا ہے. ایک ایک منافق کا پتہ ہے لیکن ان کے ساتھ وہی معاملے کا جو مسلمان سے کیا جاتا ہے، ورنہ آپ کو اللہ نے بتا دیا تھا یہ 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 سارے منافق. زندگی بھر کسی ایک کا نام نہیں لے کے بتایا کہ یہ منافق، اتنا چھپایا، صرف ایک آدمی کو بتایا حذیفہ رضی اللہ کہ کل کوئی ایسی کوئی نقصان کی شکل بننے لگے تو پھر اس کو بتا دیا جائے. ایک منافق کا نام ہے ذو الخویصرہ. اس نے کھڑے ہو کر اعتراض کیا، یا رسول اللہ آپ نے مال غنیمت صحیح تقسیم نہیں کیا. اللہ کے نبی، تین بڑے سردار نئے نئے مسلمان، زید بن محلحل ان کا نام مشہور ہے، زید بن الخیر، اللہ کے نبی نے ان کا نام رکھا زید بن الخیر. وہ زید الخیل، زید الخیل کا کیا مطلب تھا، وہ گھوڑے پر جب بیٹھتے تھے ان کو ان کے پاؤں زمین پہ لگ جاتے تھے، اتنا لمبا کد تھا. تو ان کا نام ہے زید بن محلحل، نئے مسلمان. اخرہ بن حابس تمیمی، نئے نئے مسلمان. عباس بن مرداس، نئے نئے مسلمان. آپ نے ان کو مال غنیمت میں زیادہ دیا. میں کہا یہ تقسیم غلط ہے، تو آپ کے چہرے کا رنگ پیلا پڑے. آپ نے کہا اگر میں غلط کرتا ہوں تو ٹھیک کون کرتا ہو؟ تو اس پر خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کہا یا رسول اللہ اجازت ہے میں اس کی گردن اڑا دوں، اس منافق کی گردن اڑا دوں؟ تو آپ نے کہا اس نے فجر کی نماز میرے پیچھے پڑی ہے، یہ تو اس کو کیسے منافق کہہ رہا ہے؟ تو فجر کی نماز میں میرے پیچھے کھڑا تھا. تو خالد بن ولید نے کہا تو اس کو نماز کا فائدہ کیا ہے یا رسول اللہ، یہ تو منافق ہے اور تھا. تو آپ نے فرمایا اللہ شفقت تقلبہ، کیا تم نے دل چیر کے دیکھ لیا ہے کہ یہ منافق ہے؟ کیا تم نے دل چیر کے دیکھ لیا ہے کہ یہ منافق ہے؟ یہ میرے نبی کا معاملہ تھا، ہم نے اپنوں کو بھی توڑ کے رکھ دیا.
اللہ نبی آتا ہے غیروں کو اپنا بنانے کے لیے، اور ہماری زبان کے بول اور منفی رویوں نے سارے معاشرے کو آگ لگا دی. سارا پاکستان اس وقت نفرت کہ الاؤ کہیں مذہب کے نام پر، کہیں سیاست کے نام پر، کہیں قومیت کے نام پر، کہیں صوبائیت کے نام پر، کہیں کسی نام پر، کہیں کسی نام پر ایک نفرت کی آگ ہے جو جل رہی ہے. نہ مرنے والے کو پتا کیوں مارا گیا، نہ مارنے والے کو پتا میں کیوں مار رہا ہوں. اللہ کے نبی کا فرمان تھا ایک وقت آئے گا نہ مارنے والے کو پتا ہوگا کیوں مار رہا ہوں، نہ مرنے والے کو پتا ہوگا میں کیوں مارا گیا. قیامت کے قریب. تو بھائیو، اسلام کی یہ مختلف تعبیر میرے حبیب نے جو کی مواقزن نے پیش کی ہے کہ اسلام کا ظاہر کیا ہے، کلمہ، نماز، روزہ، حج، صفا. اسلام کا باطن کیا ہے، معاف کرنا، درگزر کرنا. اسلام کا باطن کیا ہے، دل اللہ کو دے دینا. اسلام کا باطن کیا ہے، ساری دنیا کے انسانوں کے لیے ہمدرد بن جانا اور ساری امت کے لیے خیر خواہ بن جانا. ہمارے استاد صاحب فرمایا کرتے تھے، جو جتنا دین سے دور ہے اتنا زیادہ اس سے پیار کرو. اب ہم نے تو اپنے مدرسے میں یہ سبق سیکھا ہے، لہذا ہم تو ناچنے والوں کو بھی جا کر منتیں کرنے لگ جاتے. سوا چھ گھنٹے کی ملاقات، تو اس نے مجھے فون کیا جب میں مکے پہنچا. کمولنا میں نے گھر فون کیا تو میری بیوی ہیں، وہ بیوی ہندو ہے، اس کی کہنے کہ آپ کہاں تھے اتنی دیر، فون نہیں کیا. کہ میں کمرے میں تھا. تو فون کیوں نہیں کیا؟ کہ کچھ لوگ آئے تھے ان کے ساتھ، ایسا بیٹھا کہ یاد ہی نہیں رہا. وہ کیسے جادوگر تھے کہ تمہیں بیوی بچے بھلا دیے؟ کہ میں آ کے بتاؤں گا. ہم نے کیا جادو کیا؟ اب مسلمان ہے، اس کو عزت دی ہے، وہ نافرمان ہے، اس کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے، میرے ساتھ تو نہیں. میں تو اس لیے میں محنت کر رہا ہوں، خوش آمد کر رہا ہوں کہ اللہ کرے یہ اس سے نکل آئے، اس سے نکل آئے. وہ جب وہ چلا گیا انڈیا تو میرا فون پہ بھی رابطہ اور میسج پہ بھی رابطہ. اب ایک ایسے چکر میں پھنسا، رائمنڈ کا اجتماع ہو رہا تھا، اس کا میسج ہے کہ میری فلم آ رہی ہے تلاش، اس کی کامیابی کے لیے دعا فرمائیں. میں کہہ رہا ابھی مر گیا ہوں، ان کی کب دعا کروں تو مرتا ہوں، نہیں کرتا ہوں، کوئی جواب نہیں دیتا ہوں تو نیا نیا تعلق بن رہا ہے وہ خراب ہوتا ہے. تو جب وہ میسج آیا تو میرے کمرے میں کوئی 10-12 علماء بیٹھے تھے پانی. تو میں نے کہا بھائی یہ میسج آیا ہے، اس کا جواب سوچو کیا دینا چاہیے. وہ کہنے لگے یہ ہمارے بس کا نہیں، تو ہی سوچ. میں سارا دن سوچتا رہا، مجھے کچھ سمجھ میں نہ آئے کہ ایک حرام کے لیے میں کیا تعویل کروں. ایک مولوی صاحب کے پاس ایک گیا شخص، کہا جی میں نے بیوی کو 3 طلاق دے دی، کوئی گنجائش نہ، کوئی نہیں. اس نے ایسے جیب سے لفافہ نکالا اور سرانے کے نیچے رکھ دیا. کہا جی کوئی گنجائش؟ اچھا سوچتے ہیں. کیا کہا تھا تو نے اپنی بیوی کو؟ کہا جی میں نے کہا 3 طلاق. الحمدللہ طلاق نہیں ہوئی. اچھا جی وہ کیوں؟ کہا وہ ہوندا ہے بڑے کاف نال طلاق. تو آخیا طلاق، طلاق ہور شہ، طلاق ہور شہ. کوئی میرے لیے مسئلہ بنا ہوا کہ میں کیا کروں، حرام کو حلال تو کر نہیں سکتا، دعا کیسے کروں، دعا بھی نہیں کر سکتا، اور اس کو جواب بھی ضرور دینا ہے. اگلے دن پورے 24 گھنٹے گزر گئے،
صبح 10 بجے کی بات، اگلے دن 10 بج گئے، پھر ظہر، پھر عصر، میں عصر کی نماز کا وضو کر رہا تھا تو اللہ تعالیٰ نے نا ایک مضمون میرے دماغ میں اٹھا، جو دو نشستوں میں میں اس کے پاس بیٹھا وہ بہت نفیس انسان، اس کو دین کا پتہ نہیں، اگر اسے کوئی بتانے والا ہو تو بہت اعلیٰ درجے کا مسلمان، بعض ہیروں پہ راکھ آ جاتی ہے، مٹی آ جاتی ہے، گرد و غبار آ جاتی ہے، تو میں نے اسے میسج لکھا کہ عامر بھائی، جو لوگ تخلیقی ذہن رکھتے ہیں یہ دنیا میں بہت تھوڑے ہیں، تخلیقی ذہن کو چیز بنانے والے بہت تھوڑے، پیچھے چلنے والا سارا جہان، لیکن تخلیقی ذہن یہ اللہ کی عطا اور بہت بڑا گفٹ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کسی قسم کو دیتا ہے۔ آپ کے ساتھ دو مجلس میں میں نے یہ دیکھا کہ اللہ نے آپ کو یہ بہت اعلیٰ ذہن دیا ہے، آپ بہت بڑے تخلیق کار ہیں، کلاکار ہیں، تو جو لوگ تخلیقی ذہن رکھتے ہیں وہ کامیابی ناکامی سے نہیں ڈرتے، اپنے کام سے کام رکھتے ہیں۔ دعا کو تارک چند کو 5 منٹ کے بعد اس کا میسج آیا کہ آپ نے ٹھیک لکھا ہے، بس آپ میرے لیے دعا کر، جان بھی بچ گئی، غلطی سے بھی بچے، اس کا دل بھی رکھ لیا۔ پھر کوئی مہینے بعد میرا سفر تھا اس طرف نیوزی لینڈ اور فیجی کا، راستے میں ہانگ کانگ آتے جاتے سٹاپ تھا، ہانگ کانگ سے میں نے اسے فون ملا ہے، میسج دیا کہ میں آپ کو فون کر سکتا ہوں، میں فون کا بڑا ستایا ہوں، ایسے نمبر پہ ہاتھ رکھتے ہیں، ٹنا ٹن ٹنا ٹن، میں کاٹ رہا ہوں پھر ٹن، میں کاٹ رہا ہوں پھر ٹن، میں کاٹ رہا ہوں پھر ٹن، یعنی ان کو اتنا ہوش نہیں ہے کہ ایک مصروف آدمی ہے وہ اپنی زندگی میں بچوں کو کوئی پورا وقت نہیں دے سکا زندگی کا، تو اور میرا اس کی شناسائی بھی نہیں، اور کیے جا رہا کیے جا رہا کیے جا رہا کیے جا رہا کیے جا رہا، بہت بڑی ایزا ہے، یہ بہت بڑی تکلیف دہ بات ہے۔ جو لوگ مصروف ہوں کسی بھی چیز میں، تمہاری شناسائی بھی نہیں، انہیں فون نہ کرو، انہیں میسج کرو، یہ میرا نام ہے، میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں، ہو سکتی ہے؟ لیکن میرے ساتھ یہ ہوتا ہے، ایک مرتبہ میں رات کے 12 بج رہے ہیں، میں نے کہا 12 بج گئے، میں سو کے اٹھوں شاید مشکل ہو جائے، میں نے کہا تہجد پڑھ کے سوتا ہوں، میں شروع کر دوں، وہ فون چارجنگ پہ لگا تھا کھلا رہ گیا، اس پہ گھنٹیاں شروع ہو گئی، گھنٹیاں شروع ہو گئی۔ جب میں فارغ ہوا تو میں نے کہا مختلف فون ہوں گے، ایک نمبر سے 80 کال تھے، 80، میں کہوں بڑے جگر والا ہے بھائی، بہت بڑی بد اخلاقی ہو رہی ہے، بہت بڑی بد اخلاقی ہو رہی ہے۔ میں سوئٹزرلینڈ گیا تو ان کا یہ، ہم کسی کو موبائل پہ فون نہیں کرتے، ہم میسج کرتے ہیں کہ اگر آپ اجازت دیں تو میں کال کر لوں، یا وہ پھر کال کر لیتا ہے، یا وہ کہتا ہے کہ ہاں آپ کال کرو تو ہم کال کر رہے ہیں، ہم کال نہیں کرتے۔ فون ایک دن کھلا رہ گیا کو رات کا 1 بج رہا تھا، تو فون کی گھنٹی بجی، میری آنکھ کھول گئی، میں نے کوئی ایمرجنسی میں ہوگا بےچارا کوئی، ہاں جی جی، ایک مسئلہ پوچھنا ہے، غسل خانے میں دعا پڑھ سکتے ہیں کہ نہیں پڑھ سکتے؟ میں کہا تیری بیڑی بڈھے ہو، میری جان 1 بجے تو کھاونی آئے، اس موبائل نے بہت بد اخلاق بنایا ہے۔ اور پھر میسج آتا ہے، اگر میں وزیر اعلی ہوتا پھر تو تم میرا فون ضرور سنتے، اگر میں چودھری شجاعت ہوتا، اگر میں شہباز شریف ہوتا، اگر میں سعید انور ہوتا، اگر میں جنید جمشید ہوتا، ان سب کے کبھی کوئی کبھی نام، تو پھر تو تم میرا فون سنتے، غریبوں کے کہاں سنو؟ کسی کی خلوت میں مداخلت، یہ اللہ تعالیٰ نے سختی سے روکا، کسی کی خلوت میں مداخلت، میں قیل لکم ارجعوا فارجعوا، دروازے پر جاؤ دستک دو، کوئی جواب نہیں ہے واپس چلے جاؤ۔ تو
اتنے سخت میسج، اتنے بدتہذیبی کے میسج، یا تو مجھے حضرت لکھ رہے ہیں اور مولانا لکھ رہے ہیں، میں نے جواب نہیں دیا تو ہے ہی متکبر. یہ اخلاقی سطح بہت گری ہوئی ہے ہماری، بہت پست ہے اخلاقی سطح. اس سے میرے عزیزو اکثر نوجوان سبق سیکھو، کسی کو تنگ کرنا حرام ہے. ایک بزرگ تھے، ان کی زندگی پر میں ایک دفعہ تہجد قضا ہوئی، ساری زندگی ان کی تہجد قضا نہیں کر. تو کسی نے پوچھا حضرت وہ آپ کی کس لیے کیسے قضا ہوئی؟ کہ میں سفر میں تھا، ایک جگہ قیام تھا، تو میری میں اٹھا تہجد کے لیے تو دروازے کے سامنے ایک آدمی سویا ہوا تھا، تو مجھے خیال آیا کہ میں اس کے قریب سے گزروں گا تو اس کی آنکھ کھل جائے گی، تو اس کو تکلیف پہنچے گی، تو بس میں تہجد چھوڑ کے آ کے بستر پہ لیٹ گیا کہیں اس کی آنکھ نہ کھل جائے، کہیں اس کی آنکھ نہ کھل جائے. 12 بجے فون کر رہے ہیں، 1 بجے کر رہے ہیں، 2 بجے کر رہے ہیں، اور پھر مسلسل کیے جا رہے ہیں، کیے جا رہے ہیں، کیے جا رہے ہیں. اب میں کوئی کاروباری تو ہوں نہیں کہ ٹوائلٹ میں بیٹھ کے ہاں بھائی کر دو سودا، لے لو، بھیجو، رکھ لو، ساتھ پیشاب کر رہے ہیں، ساتھ فون سنو. مجھے تو ایسی کوئی مجبوری نہیں ہے کیونکہ میرا کاروبار جا رہا ہے. یہ وہ اخلاق ہیں جن کے سیکھنے سے زندگی آپ اوروں کے لیے راحت بن سکتے ہیں، اور اس کی احتیاط نہ کرنے سے آپ اوروں کے لیے انتہائی تکلیف دہ بن جاتے ہیں، اور مسلمان کو تکلیف پہنچانا حرام ہے، کبیرہ گناہوں میں سے. تو بھائیو، میں نے اسے میسج کیا، میں آپ کو فون کر سکتا ہوں؟ تو میسج کے بجائے اس کا فون آ گیا، کہ میں اس وقت دلی میں ہوں اور ایک میٹنگ میں ہوں اور میں بات کر رہا تھا، تو میری نظر پڑی آپ کے میسج پر، تو میں میٹنگ چھوڑ کے باہر آ گیا ہوں اور اب آپ سے بات کر کے دوبارہ جاؤں گا. اور پھر کہہ رہے ہیں آپ کی دعا سے میری فلم کامیاب ہو گئی. میں کہا یا اللہ میں کوئی نہیں کی تھی دعا، تم سن، میں کوئی نہیں کی تھی. میں کہا آپ کی دعا سے میری فلم کامیاب ہو. برے کو برا کہنا، غلط کو غلط کہنا، یہ کمال نہیں ہے. غلط کو سینے سے لگانا، برے کو سینے سے لگانا، اس کو برائی سے نکالنا، اس کو گندگی سے ہٹانا مقصود ہے، اس کو گندا کرنا مقصود نہیں ہے، اس کو غلطی سے ہٹانا مقصود ہے، اس کی توہین مقصود نہیں ہے. مل اسلام، طیب الکلام، اطعام الطعام، میٹھا بول، کھانے کھلانا. مل اسلام تسلم قلبك للہ، دل اللہ کو دے دے. من یسلم المسلمون من لسانك و یدك، تیری ہاتھ اور زبان سے لوگوں کو نقصان نہ پہنچے. وہ کہنے لگا مل ایمان، ایمان کیا ہے؟ تو مشہور حدیث ہے، انتم من باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ والبعث بعد الموت. اللہ، فرشتے، کتابیں، رسول، آخرت، ملائکہ اور موت کے بعد کی زندگی کو ماننا ایمان. اس سے اگلا مرتبہ، یا رسول اللہ مل ایمان، تو آپ نے کہا الصبر والسماحہ. ایمان کیا ہے؟ صبر کرنا، معاف کرنا، صبر کرنا، معاف کرنا. میں قربان جاؤں اپنے نبی کے، سیرت پڑھا کرو، اللہ کے نبی کی زندگی پڑھا کرو. واحد ہستی ہیں جن کی ہر ادا کو اللہ نے محفوظ رکھا. کفار مکہ آپ کو گالیاں دیتے تھے، اور صحابہ میں جوش اٹھتا تھا کہ گردن اڑا دیں. یقیناً ایمان کا تقاضا کہ بھائی اس کو جان سے مار، مر جاؤں یا مار دوں. اب میرے نبی جن کی براہ راست ان کو یہ گالیاں سننے کو مل رہی ہیں، موجود ہیں، وہ انہوں نے اس کو پھیرا کیسے؟ وہ جو قریش تھے نا، وہ آپ کا نام بگاڑ کے لیتے تھے، مضمم کذا، مضمم کذا،
محمد کے وزن پر کہتے مضمم، محمد جس کی تعریف کی گئی ہو، مضمم جس کی برائی کی گئی ہو، یہ مضمم ایسا ہے، مضمم ایسا ہے، مضمم ایسا ہے. تو صحابہ میں اشتعال دے کر آپ نے، ارے بھائی مجھے تو نہیں برا کہتے ہیں یا رسول اللہ، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، آپ کو کہتا ہے بھائی نہیں نہیں مجھے، میرا نام تو محمد ہے، وہ تو مزمم کو گالیاں نکالتے ہیں، مجھے تو نہیں نکالتے، وہ تو مزمم کو گالیاں نکالتے. آئے ہائے سبحان، کیا کمال، مجھے نہیں گالیاں، مزمم کو گالیاں. حالانکہ آپ کو بھی پتا ہے کہ مجھے، وہ صحابہ کو بھی پتا ہے آپ ہی کو کہہ رہے ہیں، لیکن ان کو، ان کے جذبات کو ٹھنڈا کرنے کی اور آخری حد تک ان سے معاملہ نرم رکھنے کے لیے، کہ جیسے مرتے ہوئے مریض پر جو ڈاکٹر زور لگا رہا تھا بچ جائے بچ جائے بچ جائے، ایسے ہی جہنم میں گرتے ہوئے انسان پر بھی نبی زور لگاتا ہے بچ جائے جہنم سے بچ جائے بچ جائے بچ جائے. تو بھائیو نفرتیں مٹاؤ، محبتیں زندہ کرو. بہت بہت بڑی ضرورت ہے میٹھا بول اپنی زبان کا زیور بنا لو، معاف کرنا اپنی طبیعت بنا لو. کیوں یہ امت ہے جو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ایک دوسرے کو ذبح کر رہے ہیں. میرے نبی کی بیٹی کا قاتل آیا ہے، کہا جی توبہ کرتا ہوں، ہاں میں جو ویشی چچا کا قاتل، جتنا آپ ویشی کے حضرت حمزہ کی شہادت پر روئے ہیں اتنا کسی پر نہیں رو، کہ آپ کی ہچکیاں لگ ایسی آوازیں آنے لگی، یہاں تک کہ اللہ نے جبریل کو اتارا. جبریل نے کہا یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں آپ غم نہ کریں، میں نے عرش پر لکھوا دیا ہے حمزہ تو اسد اللہ و اسد رسول ہی، حمزہ اللہ اور اس کے رسول کے شیر ہیں، عرشوں پہ لکھوا دیا. آپ نے کہا تیرے بدلے میں 70 کے ناک کان کاٹوں گا، تو ابھی وہاں سے ہلے نہیں کہ میرے رب نے کہا فَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِن صَبَرْتُمْ لَهُ خَيْرٌ لَكُمْ، اگر تم نے ناک کان کاٹنے ہیں تو جتنا تمہارا نقصان ہے اتنا اگلے کا کرو، ایک کے کٹے ہیں ایک کے کاٹو، ایک کے کٹے ہیں ایک، جس نے کیا تھا اس کو، کسی اور کا نہیں اس کو، اور اگر اس کو بھی معاف کر دو تو بڑی اچھی بات. تو ہمارے نبی نے کہا بل نصبر، یا اللہ ہم نہیں ہم صبر کریں. تو آپ اتنا روئے تھے اور پھر 70 دفعہ نماز جنازہ پڑھائی، 70 دفعہ نماز جنازہ پڑھائی، دنیا میں کسی کی ایسے نماز نہیں پڑھی گئی. قاتل ویشی، کسی نے کہا ویشی کے قتل کا حکم تھا، تو وہ چھپتا چھپاتا مدینے پہنچا اور منہ ایسے چھپائے بس چھپایا، تو آپ کے سامنے آ کر یوں کپڑا ہٹایا، کہتا آپ سے امن کا طلبگار ہوں. تو صحابہ اٹھے کہ ہم قتل کریں، ہر آدمی چاہتا تھا میں یہ سعادت حاصل کروں. آپ نے کہا پیچھے ہٹ جاؤ، ایک آدمی کا کلمہ پڑھ لینا مجھے 1000 کافروں کو قتل کرنے سے زیادہ محبوب ہے، ایک آدمی کا کلمہ پڑھ لینا مجھے 1000 کافروں کو، لاسلام و رجل واحد احب الی من قتل الف کافر، کہ قتل ضرورت کی وجہ سے ہے، کہ نہیں کسی طرح رخ پہ آ رہا تو آخری در جائے کہ ٹھیک ہے تلوار رکھاؤ. لیکن نبی اس لیے نہیں آتا، اس لیے اس کی آخری کوشش ہوتی ہے بچا لو بچا لو بچا لو، نہیں بچتا اور فتنہ ہے ٹھیک ہے تلوار بھی چلے گی. تو آپ نے کہا پیچھے ہٹ جاؤ، ایک آدمی کا کلمہ پڑھنا 1000 کافروں کو قتل کرنے سے محبوب ہے. اب اس نے کلمہ نہیں پڑھا، امید لگ گئی ہے کہ پڑھ لے گا، جو آیا ہے میں امن چاہتا ہوں میں امن چاہتا ہوں. تو آپ نے کہا میری دلی تمنا تھی میں تمہیں قتل کروں، میری دلی تمنا تھی میں تمہیں قتل کروں، لیکن تم نے امن طلب کیا ہے اور میرا رب کہتا ہے جو امن طلب کرے اسے امن دو. تو
اب یہ بات چیت شروع ہونے لگی. کس سے؟ چاچے کے قاتل سے. ویسی کہتا ہے آپ کا رب کہتا ہے جو شرک کرے گا، زنا کرے گا، قتل کرے گا وہ جہنم میں جائے گا. میں نے یہ سارے کام کیے ہوں. والذین لا یدعون مع اللہ الہا آخر ولا یقتلون نفس التي حرم اللہ الا بالحق ولا یزنون. شرک، قتل، زنا، ومن یفعل ذلک یلقی اثاما. جو یہ کرے گا تباہی دیکھے گا، جہنم میں جائے گا. تو کیا میرے لیے کوئی راستہ ہے؟ تو اللہ کے نبی نے کہا، اللہ کہتا الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئات حسنات وکان اللہ غفور رحیما. جو ایمان لائے گا، جو توبہ کرے گا، جو عمل اچھا کرے گا، اللہ اسے معاف کر دے گا. تو وہ وحشی کہنے لگا، یہ تو بڑی اوکھی شرطیں ہیں، یہ تو نہیں میں پوری کر سکتا، کوئی آسان راستہ بتائیں. یہ چاچے کے قاتل سے بات ہو رہی ہے وغیرہ، کوئی اور راستہ بتائیں. تو آپ نے دوسری آیت پڑھی، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ ایک شرک معاف نہیں کرے گا، باقی جسے چاہے معاف کر دے. تو ویسے کہنے لگا، جسے چاہے معاف کر دے، اور مجھے نہ کیا تو پھر مجھے کیا فائدہ؟ کوئی اور بتائیں جسے چاہے معاف کر. تو اگر ان میں میں نہ آیا تو میرے کلمے کا کیا فائدہ؟ کوئی اور رہے آپ کے پاس؟ میں کہا ہاں، میرا رب کہتا ہے، یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا. اے نافرمانو، نا امید نہ ہو، تم توبہ کرو، سارے معاف کروں. کہنے گا ہاں یہ ٹھیک ہے. پھر اس نے کلمہ پڑھا. پھر ہمارے نبی نے پوچھا، میرا چاچا تو شیروں جیسا شیر تھا، تیرے ہاتھوں قتل کیسے ہو؟ کہا جی میں تو ان کے قتل کو سوچ بھی نہیں سکتا، وہ تو سوئے ہوتے تو میں ان کے قریب نہ جاتا. مجھے تو متیم بن عدی نے کہا تھا کہ تم حمزہ، علی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ عنہما، ان تین میں سے کسی ایک کو قتل کر دو، میں تمہیں آزاد کر دوں. تو آپ کا تو یقیناً میں نہیں پہنچ سکتا تھا، اور حمزہ کا اتنا روپ تھا کہ سوتے میں بھی قتل نہیں کر سکتا تھا. میں تو علی کو قتل کرنے نکلا تھا، اور میرا وار چلتا ہے غافل پر، کیونکہ میں چھپ کے حملہ کرتا تھا. تو جب میں نے علی کو دیکھا تو وہ اتنی بیداری سے لڑ رہے تھے کہ ان کو چھپ کے وار کرنا بڑا مشکل تھا. ان کی جیسے تلوار گھومتی تھی ویسے نظر گھومتی تھی. تو میں نے کہا نہیں، اس کو بھی دھوکہ نہیں دیا جا سکتا. پھر میں حمزہ کو ڈھونڈنے نکلا تو ان کو میں نے دیکھا کہ وہ دونوں ہاتھوں میں تلوار اور اندھا دھند آگے بڑھ رہے تھے، دائیں بائیں سے غافل تھے. تو میں نے کہا یہ میرا شکار بن سکتے ہیں. تو آگے ایک پتھر کے پیچھے جا کے بیٹھ گیا. تو لڑتے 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 جب پتھر کے پاس پہنچے تو میں نے دیکھ لیا کہ میرا نشانہ بے خطا ہوگا. میں نے برچہ پھینکا جو ہاتھوں کے پار ہو گیا. تو کہتے ہیں حضرت حمزہ نے مجھے مڑ کے یوں دیکھا، جب دیکھا تو مجھے لگا جیسے میری جان نکل جائے گی، میں بھاگا وہاں سے. لیکن پیچھے آواز آئی ابو عمارا، تو مجھے پتا چل گیا کہ میرا کام ہو گیا. اس واقعے کو 7 سال گزر چکے ہیں، 9 سال، 8-9 سال. اللہ کے نبی کے پھر آنسو ٹپ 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 ٹپ، ساری داڑھی آنسوں سے تر ہو. پھر انہوں نے کہا ویحک غیب عنی وشحک، اللہ ذرا بھلا کرے میرے سامنے نہ آیا کر. دکھ اتنا پہنچا ہوا ہے کہ اس کو دیکھنے کی ہمت نہیں ہے، لیکن اس کو بھی جنت کا راستہ بتا کے رضی اللہ عنہ کی مہر لگوا دی. ہمارا معاشرہ انتقامی بن چکا ہے، معاف کرنا بھول گئے ہیں لوگ. اللہ کے نبی سوئے ہوئے ہیں، ایک بدو آتا ہے، آپ کی تلوار اٹھا کے آپ کو یوں مارتا، یوں آپ ایسے اٹھ کے بیٹھ جاتے ہیں. وہ کہتا ہے کون بچائے گا، قتل کے ارادے سے کھڑا ہوا ہے، کون بچائے گا؟ آپ نے بڑے اطمینان سے مسکرا کر فرمایا اللہ. تو یہ کہنا تھا کہ جبریل اترے اس کے سینے پہ مکمل، تو ہاتھ گئی تلوار، وہ پیچھے گرا، آپ نے تلوار اٹھائی، اب تمہیں کون بچائے گا؟ کہ مجھے تو تو ہی بچائے گا. آپ نے کہا کلمہ پڑھتے ہو؟ کہنے لگا نہیں پڑھتا. کہ جاؤ معاف، جاؤ معاف. اپنے نبی کی زندگی پڑھو، سیرت پڑھو،
تم سے کیا گلا کروں، ہمارے مدرسوں میں نہیں پڑھائی جاتی، صرف گزار دیتے ہیں ٹکٹک ٹکٹک ٹکٹک۔ پڑھو اپنے حبیب کی زندگی، آپ کے اخلاص اور آپ کے عالی اخلاق اور آپ کے میٹھے بول اور آپ کا حسن سلوک، اور غیروں کو اپنا بنا لینا، دشمن کو دوست بنا لینا۔ آپ نے فرمایا اسلام کا سب سے مضبوط عمل کیا ہے؟ صحابہ نے کہا نماز، نامے کا نہیں، جہاد نہیں، روزہ نہیں، حج نہیں، صدقہ نہیں۔ کہا یا رسول اللہ آپ بتائیں، کہ اسلام کا سب سے مضبوط عمل اللہ کے لیے محبت کرنا ہے اور اللہ کے لیے بغض رکھنا ہے۔ اللہ کے لیے بغض ایک واقعے سے بتاتا ہوں، ویسے سمجھنا مشکل ہو۔ خیبر کی جنگ میں حضرت علی اور یہودی کی پنجہ آزمائی ہوئی، ایسا علی نے یہودی کو گرایا اور سینے پر چڑھے قتل کرنے، تو اس نے منہ پہ چھوک دیا تو چھوڑ کے کھڑے ہو کہ چلو دوبارہ۔ کہنے لگا کیوں؟ کہ پہلے میں تمہیں اللہ کے لیے قتل کر رہا تھا، جب تم نے میرے منہ پہ تھوکا تو مجھے غصہ آ گیا ذاتی، اب یہ قتل میری ذات کی وجہ سے ہوتا، اللہ کی وجہ سے نہیں، لہذا ہم دوبارہ لڑیں گے۔ انہوں نے کہا یہ پڑی تلوار مجھے کلمہ پڑا تھا۔ یہ ہے بغض للہ۔ تو بھائیو، آج میرے دیش کو بڑی ضرورت ہے محبت کی، نفرتوں نے آگ بھڑکا دی، اور خاص طور پر یعنی کراچی شہر خاک و خون میں لوٹ رہا ہے۔ ہم سب گناہگار، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں، اللہ کے سامنے روئیں دھوئیں، محبت پھیلائیں اور اس دعوت کی محنت کو لے کر گھر گھر در در پھریں۔ یہ ایک آخری سہارا ہے جس سے یہ آگ ٹھنڈی ہو سکتی ہے، ورنہ اس کے ٹھنڈا ہونے کا نہ کوئی حکومت کے پاس اس وقت علاج ہے، اور نہ کسی ادارے کے پاس اس کا علاج ہے، اور نہ کسی اور کے پاس اس کا علاج نظر آتا ہے۔ یہ تبلیغ کا کام ایسا ہے کہ یہ نفرتوں کو مٹا دے۔ ایک دفعہ میاں والی میں ہماری جماعت تھی، تو ہم نے بڑے بڑے ذمہ داروں کی ضیافت کی، ایک دوسرے کے قتل کی دشمنیاں، سب آئے ہوئے گارڈ، ہر ایک کے ساتھ، ہر ایک کے ساتھ گارڈ۔ تو قدرتی کھانے پر دو دشمن آمنے سامنے بیٹھ گئے کھانے پر، تو وہ ایک اس کو کہنے لگا اونتا میں تیرے ہاتھوں مریا نہیں، کہ زہر تو نہیں بچھٹے ہوئے، ویسے تو میں تیرے ہاتھوں قتل نہیں ہو سکا، تو کہیں اس میں تم نے زہر تو نہیں ملایا؟ وہ نہیں نہیں، یہ تبلیغ والوں کی روٹی، تو بھی کھا میں بھی کھانا، آپ چنگے ہو جیسا۔ تبلیغ کی محنت میں یہ آس ہے کہ اگر آپ سنجیدگی کے ساتھ اس دعوت کی محنت کو کرو تو یہ کتنے دب سکتے ہیں، ورنہ یہ حکومتوں کے بس کی نہیں ہے۔ جب تک دل اللہ سے نہیں جڑتا تو آپ، پہلے بھی کئی دفعہ سنا چکا ہوں، میں سینٹرل ماڈل اسکول میں تھا، ہاسٹل میں ہمارے وارڈن آ گئے طالب صاحب رحمت اللہ علیہ، وہ بڑے نیک ٹیچر بھی تھے اور وارڈن ہمارے ہاسٹل کے بن گئے، اس سے پہلے تھے محمود صاحب، وہ عظیم صاحب، عظیم صاحب کے جانے کے بعد طالب صاحب آئے، ان کے بعد محمود صاحب آئے، محمود صاحب کے بعد میں اسکول سے نکل گیا۔ تو وہ ان تینوں میں یہ جو طالب صاحب سے یہ نمازی تھی، لہذا انہوں نے نماز کی سختی کر دی۔ تو ایک میرے ساتھ خود واقعہ ہوا، ایک واقعہ میرے روم میٹ گئے، یعنی دو واقعے اکٹھے مختلف موقع پر۔ عشاء کی نماز رمضان کا مہینہ اور میں نماز پچھلی سر، تو میرا روم میٹ مر گیا، مرحوم جاوید نام تھا اس کا، اس نے میرے قریب آ کر نماز کی نیت باندھی، چار رکعات نماز عشاء واسطے طالب حسین دے اللہ اکبر۔ تو مجھے بھی کوئی نماز کا پتہ تو تھا نہیں، تو میں نے نماز توڑ دی، میں وہ ایک ہی کیتا ہی، میں طالب حسین دی پڑھتا پیا، میں کوئی اللہ دی تھوڑا پڑھتا پیا۔ اچھا، رمضان میں تراوی، ہم سے تو فرض نہیں پڑھے جاتے تھے، تراوی کون پڑھتا؟ تو میں اس میں نا نماز میں چہرہ دکھا کے حاضری لگا کے
جب تراویح شروع میں کھسک کے جا کے کمرے میں سو گیا. اللہ ان کی بخشش کرے, اس وقت تو بہت ان پہ غصہ چڑھتا تھا, تو وہ پھر وہ ایک راؤنڈ لگاتے تھے تراویح کے اندر, بھائی کیڑا نکلے آئے. اس دن میرے اوپر چھاپا پڑ گیا, میں آگے لیٹ گیا. اتنے میں رضائی ہٹی اور آگے طالب صاحب کا خوفناک چہرہ, میں کہہ رہا بھی مارے گئے. انہوں نے ایک رکھی دوسری رکھی, چر فلانے ڈمکانے اسی بے وضو اللہ سوتے جا کے نماز میں شریک ہو گئے. طاقت علاج نہیں ہے, محبت علاج ہے, تربیت علاج ہے, ذہن سازی علاج ہے. ذہن سازی کے بغیر زندگیوں کے رخ نہیں بدل سکتے. مذہبی جماعتیں ساری بھی اکٹھی ہو جائیں, یہ اسلام نہیں لا سکتی. اسلام اندر سے نکلتا ہے, باہر سے نہیں ڈالا جاتا کہ زبردستی نمازیں پڑھاؤ, زبردستی داڑیاں رکھاؤ. یہ کوئی کھوتا تھوڑا ہی ہے کہ اس کو رسہ ڈال کے چلا دو گے. انسان ہے, انسان اپنے اندر کی طاقت سے چلتا ہے. جب وہ اندر میں طاقت بیدار ہو جاتی ہے پھر ہر چیز سٹک کر لیتی. جب بیدار نہیں ہوتی تو اللہ کو بھی دھوکہ دیتا ہے, انسانوں کو بھی دھوکہ دیتا ہے. مدینہ منورہ میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں, اذان ہوئی اثر, میں بیان کر کے واپس آ رہا تھا عربوں میں, اور پولیس والے آ گئے, السلام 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 السلام. تو ایک نوجوان اٹھا دکان سے, یا پاکستانی تھا یا انڈین تھا یا بنگلہ دیشی, ہماری برے صغیر کا تھا, چہرے مورے سے مجھے نہیں پتا کون تھا کہاں. اس نے جا کے شٹر گرانا شروع کیا نماز میں اور یوں دیکھنا شروع کیا. پولیس آئی ہے پھر یوں دیکھ رہا ہے, پولیس گزر گئی, شٹر یہاں آ چکا ہے. پولیس آگے گئی, اس نے چھلانگ لگائی دکان کے اندر اور شٹر بند کر کے بیٹھ گئی. اور سامنے مسجد نبوی, سامنے حکومت اگر لوگوں کو نمازی بنانے کا ٹھیکہ لے گی تو ایسے نمازی بنے. یہاں سے شمع جلے, یہاں سے اللہ نور السماوات والارض مثل نوره كمشکات فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي لنور الله من يشاء يهدي لنوره من يشاء. یہ اللہ نے کیا خوبصورت مثال دی کہ یہاں شمع روشن ہوگی تو راستہ نظر آئے گا, دل اندھا ہو راستہ نظر نہیں آ سکتا. تو تبلیغ کا کام وہ اندر کی دنیا کو بیدار کرنے کی محنت اور کوشش کہ وہ بیدار ہو جائے. او ہو, ہمارے علاقے میں ایک چکلا ہے, رنجیت سنگھ نے جب ملتان فتح کیا تھا 1818 میں, تو اس نے تین جگہ یہ برائی کے اڈے قائم کیے تھے, ایک لاہور, ایک ملتان جو میرا ضلع ہے, ایک کیروڑ پکا آج کل وہ تحصیل ہے, اور ایک تلمبا جو میرا ٹاؤن ہے اس کے قریب میرا گاؤں. 1818 میں تین بازار حسن قائم کیے تھے. کئی سال پہلے مجھے خیال آیا کہ یہ جو بچیاں یہاں ہیں ان کو تو ہم نے کبھی جا کے پوچھا ہی نہیں, ان پر بھی تو کبھی محنت کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے دے. تو میں نے جواد وسیم کو بلایا جو اسٹیج کا کام کرتا ہے, خالد عباس ڈار اس کو بلایا, ایس دو چار کی جماعت میں کہ جاؤ ان سے بات کرو. تو ایک ساتھی نے ان کو ان جمع ہو گئے, 60-70 جمع ہو گئے, کچھ ایج اکثر نوجوان جو بیچاری اس کس کس مجبوری میں یہ کام کر رہے ہیں. تو ہمارے ساتھی نے کہا بیٹیو میں آپ پر عزت کی چادر ڈالنے آیا. اب یہ کوئی جملہ کوئی تقریر تو نہیں, ایک جملہ ہے, بیٹیو میں آپ پہ عزت کی چادر ڈالنے آیا ہوں. تو انہوں نے پھوٹ پھوٹ کے رونا شروع کر دیا کہ یہاں تو لوگ ہمارے کپڑے اتارنے آتے ہیں, آپ کون ہیں جو ہم پہ چادر ڈالنے آئے ہیں؟ یہاں تو کپڑے اتارنے لوگ آتے ہیں, چادر ڈالنے والا تو کبھی کوئی نہیں آیا. اسے ایک بات نے ان کو رلا کے رکھ دیا. تو ہم جا کے کارگزاری سنائی, میں نے کہا ان کو جمع کرو میں بیان کروں.
میں نے ان کو ایک جگہ جمع کیا، ان میں بیان کیا. دو تین دن گزرے تو میرے پاس ایک لڑکی آئی بڑی خوبصورت، تو اس کے ساتھ ایک ایجنٹ. تو مجھے کہا اندر گھر میں میں لیٹا ہوا تھا، جی باہر دو عورتیں آئیں. تو عام طور پر وہ مانگنے والی ہوتی ہیں، میں نے کہا سن لو جو کر سکتے ہو ان کو مدد کر. وہ دوبارہ پر جو کہتی ہیں ہم ادھر سے آئی ہیں، چکلے سے آئی ہیں. اچھا بلاؤ. بلایا تو ایک بچی اور ایک ساتھ 45-50 کی عمر کی عورت. کہا جی میرا نام فوزیہ ہے. وہ بچی نے کہا میں اس بازار کی ہوں، میں ڈانسر ہوں، دبئی جاتی ہوں، وہاں کام کرتی ہوں. تو میں نے آپ کی بات سنی، میں نے توبہ کی ہے. تو آج تیسرا دن ہے میرے بھائیوں نے مار مار میرا حشر کر دیا ہے. وہ کہتے ہیں تمہیں ناچنا ہوگا، اپنے جسم کو بیچنا ہوگا، ورنہ ہم روٹی کہاں سے کھائیں. تو میں نے ان سے کہا مجھے ذبح کر دو، اب میں یہ کام نہیں کروں. تو میرا کوئی آسرا نہیں ہے، آپ میرا کوئی وظیفہ مقرر کر دو. اور دوسری جو ساتھ تھی وہ نائکا تھی. نائکا بہت خطرناک کردار ہوتا ہے، نئی لڑکیوں کو پھنسانا، پھر کاف تلاش کرنا، سودے کرانا، کمیشن لینا. ایک وہ جو اس پورے چکلے کی انچارج تھی، اس کا نام ازرا. کہا میاں صاحب میں بھی توبہ کر لی، میری دو بچیاں جوان تھیں، گھنگرو باندھنے والی تھیں، تمہاری بات سن لی ہے، میں نے ان کے گھنگرو اتار دیے، ان کی شادی کروا دو، میرے ذمہ، تمہارے سارے خرچ میرے ذمہ. پھر وہاں ہم نے تعلیم شروع کروائی. اب کو 2.5 سال میں 20 جوان خوبصورت لڑکیاں توبہ کر کے شادی کر کے گھر آباد کر چکی. اور جب میں نے ان کی کہانیاں سنی تو میں بہت رویا کہ یہ تو بڑا مظلوم طبقہ ہے، ہم تو انہیں کچھ اور جانتے تھے تو کچھ اور نکلا ہے. انہیں نچانے والے اصل ظالم ہیں، ان کے پاؤں میں گھنگرو باندھنے والے ابھی بھی میاں صاحب بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، مار صاحب بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، چودھری صاحب بن کے بیٹھے ہوئے ہیں. ان کا کالر ابھی تک وائٹ ہے، اور جس کو گھنگرو بندھائے وہ طوائف بن گئی اور معاشرے میں گالی بن گئی. جس نے گھنگرو بندھوائے، جس نے نچوایا، جس نے ہائے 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 اس حال تک پہنچایا، اصل ظالم تو وہ تھے. دل ہل کے رہ گیا ان پر جو ظلم و ستم ہوتے. وہ جو تھی نائکا، اس نے بتایا کہ جو فلاں علاقہ، فلاں قوم، فلاں زمیندار، میں اس کی بیٹی ہوں. اس نے میری ماں کو بٹھایا ہوا، میں اس کی بیٹی ہوں. وہ اسی طرح نواب بھی ہیں، سردار بھی ہیں، ان کی عزت پہ کوئی حرف نہیں آیا ہے، اور یہ طوائفیں بن گئیں. تو میرے بھائیو، میں بات تو حج کی کرنے آیا تھا، وہ تو پتہ نہیں کہاں ادھر ادھر ہو گئی. تم لوگوں کو دیکھ کر موقع پہ جو بات اللہ نے دل میں ڈال دی کہ ہمیں اس وقت بہت ضرورت ہے آپس میں محبت کی، ایک دوسرے کو معاف کرنے کی، درگزر کرنے کی. میں تو یقین مانو یہ جو اس طرح کے خبریں پڑھے ہیں، اتنے قتل ہو گئے، اتنے یہ ہو گیا، میں تو ان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ اگر یہ سال میں مر گئے جو تو جہنم میں جائیں، اللہ تو ان کو بھی اپنا بنا دے. کہ میرے نبی نے فرمایا ایک آدمی کے قتل کرنے پر اگر پوری دنیا کے انسان اکٹھے ہو گئے، اور قتل ناحق ہے، قتل ناحق ہے، قتل ناحق ہے، اور اس پر ساری دنیا 7 ارب انسان مار دو مار دو، مارے گا تو ایک ہی. لیکن میرے نبی نے فرمایا اس ایک کے بدلے میں اللہ پوری دنیا کے انسانوں کو جہنم میں ڈال دے گا، اور دو انسانوں کو سب سے خوفناک عذاب ہونے والا ہے. دو انسانوں، ایک سود کھانے والا، ایک قتل کرنے والا، ایک سود کھانے والا، ایک ناحق قتل کرنے والا. یہ ہمارے
اب میرے نبی کی امت ہیں، کسی نے بتایا؟ کسی نے محنت نہیں کی. آخری حج کا خطبہ آپ نے جو دیا، ہر دفعہ یہاں سے بات شروع کی، تمہارے جان مال ایک دوسرے کے لیے قابل احترام ہے، کسی پہ ہاتھ نہ ڈال. میرے نبی نے کبھی زبان سے کسی کو دکھ نہیں پہنچایا، کبھی زبان سے کسی کا نام لے کر اس کو رسوا نہیں کی. زبان کی لگائی ہوئی آگ ہے جو آج سارے بھڑکتی ہوئی دیکھ رہے ہیں. تو بھائیو، محبت سے رہنا سیکھو، معاف کرنا، درگزر کرنا سیکھو، اپنے اللہ کے سامنے جھکنا سیکھو. جب قومیں زوال کا شکار ہوتی ہیں، کہتی ہیں یہ فلاں کی سازش ہے، جیسے آج کل کہتے ہیں مسلمان، امریکہ کی سازش ہے، یہ اصل یہودیوں کی سازش ہے، یہ کراچی کے بینکوں میں جو سود پہ پیسہ پڑا ہوا ہے یہ امریکہ کی سازش ہے، یہودیوں کی سازش ہے. جو رات کو شراب چلتی ہے اور مجرے ہوتے ہیں یہ امریکہ کی سازش ہے، یہ یہودیوں کی سازش ہے. نوجوان اولادیں ماں باپ کی نافرمان ہیں، یہ کسی دشمن کی سازش ہے. میں ایک جگہ تھا تو ایک لڑکی اپنی ماں کو کہہ رہی تھی بکواس مت کرو، ماں کو کہہ رہی تھی بکواس مت کرو، تو اس کی ماں کے آنسو ایسے گر رہے تھے. یہ امریکہ کی سازش ہے. اور میرے نبی نے سے پوچھا گیا، رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ آپ نے فرمایا اللہ کو پتا ہے کب آئے گی. کا کوئی نشانی کہ جب ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا تو قیامت آ جائے گی. ہمارے زوال کے اسباب باہر سے نہیں ہیں، ہمارے اندر سے ہیں. کتنی بڑی لعنت ہے جھوٹ. آپ نے فرمایا جب کوئی جھوٹ بولتا ہے تو 3 میل تک اس کی بدبو سے فرشتے بھاگ جاتے، 3 میل تک فرشتے بھاگ جاتے. تو پھر پاکستان کا کون سا بازار ہے جس میں کوئی رحمت کا فرشتہ آئے گا؟ کہ ہر دکاندار جھوٹ بول رہا ہے، ہر بڑا چھوٹا تاجر جھوٹ بول رہا ہے، ہر سیاستدان جھوٹ بول رہا ہے. ہر سے مراد ہے 100 میں 99، نہیں 1,99,999، کوئی 1 لاکھ میں شاید ایک کوئی سچا مل جائے. اور جس قوم میں جھوٹ اور ظلم اور خیانت پھیل جائے وہ قوم تباہ ہو جاتی، ان کو کسی دشمن کی ضرورت نہیں ہے، وہ اپنے دشمن خود ہیں. جسے نشہ کرنے والے کا کوئی دشمن نہیں، وہ اپنی ذات کا دشمن خود ہے. تو ہم اوروں کو الزام نہ دیں کہ یہودیوں نے سازش کر دی اور عیسائیوں نے کر دی اور امریکہ نے کر دی، ہم نے کچھ کیا. اسپین سے، ابھی اسپین سے آخری ملک تھا یورپ کے سفر میں اسپین، تو قدم قدم پہ میں رویا، قدم قدم پہ میں رویا کہ کس طرح مسلمان آپس کی لڑائی میں ختم ہو کے رہ گئے. کہ پاکستان اسپین میرے سامنے یوں آتے تھے، یوں آتے تھے. یس، اسپین کی تاریخ پاکستان کے حالات، اسپین کی تاریخ پاکستان کے حالات، اسپین کے مسلمانوں کی آپس کی لڑائیاں پاکستان کے حالات، آپس میں قتل و غارت پھر پاکستان کے حالات. تو اللہ تعالیٰ نے اس طرح ان کو مٹا دیا اسپین سے کہ ایک کلمہ پڑھنے والا باقی نہ بچا. مسجد قرطبہ جیسا شاہکار بیچ اس کے گرجا بنا ہوا ہے، صلیبیں لٹکی ہوئی ہیں، بت پڑے ہوئے ہیں، نماز منع ہے، بورڈ لگا ہوا ہے. تو میں وہاں محراب کے قریب جا کے کھڑا ہو گیا اور تصور میں دیکھنے لگا کہ یہ وہ جگہ ہے تاریخ سے سبق نہ لینا بھی بڑا اندھیر پن. یہ وہ جگہ ہے جہاں یحییٰ بن یحییٰ اندلسی کے درس ہوتے تھے، علامہ قرطبی کی تفسیر چلتی تھی، ابن عربی کے تصوف کے نکات کھولے جاتے تھے، ابن حزم کے فقہی مقالات سنائے جاتے تھے، بقی ابن مخلد جیسی شخصیات یہاں بیٹھ کے
قال اللہ قال رسول کہتے ہیں. ننگی عورتیں پھر رہی ہیں, نکریں پہنی ہوئی, تو وہ تو ایک ان کے لیے تفریح کی جگہ بنی. میں تو آنکھوں سے بھی رو رہا تھا اور دل سے بھی رو رہا تھا, اور زیادہ رونا اس پہ آ رہا تھا کہ اپنا ملک دیکھ رہا تھا کہ آج میرے ملک کے لوگوں کو ہوش نہیں ہے, وہ کیا کر رہے ہیں. دین پہ نفرت, فرقہ واریت کی نفرت, سیاست کی نفرت, قوم کی نفرت, صوبوں کی نفرت, شہروں کی نفرت, زبان کی نفرت, کون کون سا زخم ہے جو اس جسم پہ نہیں لگا ہوا, اب کون کون سے زہریلے تیر ہیں جو اس پر نہیں چلائے. میں ایسے ہی کھڑا دیکھتا پھر میں محراب کے پاس جا کے کھڑا ہو گیا, تو 700 سال پرانی قرآن کی آیات ابھی اسی طرح لکھی ہوئی کھڑی. تو میں نے کہا یا اللہ میں یہ نماز تو کوئی نہیں ہوگی, کسی کے نزدیک بھی ایسی نماز نماز نہیں ہے, پر تو جانتا ہے کہ میں چاہتا ہوں میں اس ارے میرے بھائیو آپس کی نفرتیں مٹا دو اللہ کے واسطے, اپنی جان کے دشمن نہ بنو, معاف کرنا سیکھو, درگزر کرنا سیکھو, فرقہ واریت کی باتیں کرنا چھوڑو, تقریریں سننا چھوڑو. اب تاریخ میری کمزوری رہی ہے, میں بچپن سے تاریخ پڑھتا رہا ہوں, یہ تبلیغ میں لگنے سے پہلے ذوق تھا تاریخ پڑھنا, تاریخ پڑھنا. جب تبلیغ میں لگے تو مدرسے میں آ گیا تو اور پڑھنے کا لگ گیا, پھر کچھ اللہ تعالیٰ نے یاد اچھی دے دی تو جو چیز پڑھی وہ یاد رہے گی, وہ سارا تسلسل. اور میں تو ایسے بس ڈوبتا ابھرتا رہا, ڈوبتا ابھرتا رہا. ہے اللہ آج میں یہاں اس دھرتی پہ سجدہ نہیں کر سکتا جہاں 700 سال جن اینٹوں نے سجدے کے لمس محسوس کیے, جن اینٹوں نے تیرے لاکھوں کروڑوں پیاروں کے آنسو جذب کیے, جن در و دیوار نے تیرے ہزاروں محبوب لوگوں کے واعظ و ارشاد سنے, جن کونوں میں تجھے یاد کرنے والے ہزاروں لاکھوں کروڑوں انہیں روشن کرتے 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 آج اسی زمین کے نیچے سوئے ہوئے ہیں, قرطبہ کے قبرستان پہ شہر بنا ہوا ہے, نہ کسی بادشاہ کی قبر باقی اور نہ کسی بڑے کی نہ کسی چھوٹے کی. میں یہاں نماز پڑھتا ہوں, میری نماز قبول کر لے. میں نے اشاروں میں نماز پڑھی, اللہ اکبر, پھر ثنا, پھر سادیا, پھر رکوع, اللہ, پھر سجدہ, اللہ, اتنا کو کیا ہے رکوع سجدہ اتنا کر کے تاکہ کسی کو چونکہ جو داڑھی والا اندر آتا نا تو اس کے پیچھے سیکورٹی لگ جاتی کہ کہیں کسی کونے میں چھپ کے نماز نہ پڑھ لے, تو ایک سیکورٹی والا ہمارے پیچھے پیچھے کر رہا تھا. چلے گا اللہ میں بھی ان میں ہو جاؤں جنہوں نے اس مسجد میں نماز پڑھی تھی. اور میرا پاکستان اس دور سے گزر رہا ہے, نہ عوام کو ہوش ہے نہ خواص کو ہوش کہ کیا ہو رہا ہے. شاید اللہ تعالیٰ کسی کی فریاد پر آنکھیں کھول دے کسی کی. تو بھائیو محبت سیکھو, محبت سیکھو, درگزر سیکھو, جو تبلیغ سے خوبصورت محنت, سارے دین کی محنتیں حق ہیں جس سے خیر پھیل رہی ہو, جس سے لوگوں کو نفع پھیل رہا ہو. لیکن میرے بھائیو دنیا بھی پھری ہے, تاریخ بھی پڑی ہے, اور کچھ اللہ تعالیٰ نے موقع دیا, بہت زیادہ اس کو بہت زیادہ چمرا جی نہیں کہ میں کوئی کتابوں کے انبار لگا دی, اپنی حیثیت کے مطابق میں آپ کو اندر کے یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ پہلے 300 سال کا تو کوئی مقابلہ نہیں. پہلے 300 سال کو چھوڑ کر ان 1100 سال میں تبلیغ جیسا کام کبھی نہیں ہوا. میں تمہارے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں, تبلیغ میں وقت دو اگر اپنے اللہ سے تعلق بنانا ہے, اگر لوگوں کو اللہ کی طرف پھیرنا ہے تو تبلیغ میں جاؤ.
بہت بڑا مجمع آیا ہوا ہے، صرف ہر مہینے تین دن کی نیت کر لو کہ ہر مہینے تین دن لگانے ہیں. کرو گے نیت؟ کرتے ہو نیت؟ ہر مہینے تین دن لگانے شروع کر، تمہاری زندگی میں تبدیلی آ جائے گی. چھ بر اعظم کے انسان ہیں، انسانوں تک پیغام پہنچ رہا ہو، ہر زبان کے لوگوں کو ہدایت مل رہی ہو، ہر طبقے کو ہدایت مل رہی ہو. جب طوائفوں کی طرف ذہن گئے، ان کا خسروں کو بھی تو لینا چاہیے، وہ بھی تو نبی کی امت، ان کے پاس پہنچ گئے. تو ہمارے علاقے کا سب سے بڑا ڈانسر، اب اس کی داڑھی ہے، پانچ وقت کا پہلی صف کا نمازی ہے. جب میری اس کی پہلی ملاقات ہوئی، میں نے کہا وہ کبھی نماز پڑھی؟ کہا جی کدی نہیں. کدی جمعہ پڑھے؟ جی کدی نہیں. عید پڑھی؟ جی کدی نہیں. میں کیوں؟ اچھا جی یہ مولوی ساڑے نال نفرت کریں، دن وہ اصل میں پرا پرا رہ جانے ہیں، اس نے پیار کی تیسی آ گئے ہیں، اس کا چلا بھی لگ چکا ہے، داڑھی بھی رکھ لی ہے. ایک مجھے ملا ناچپور ناچن، یہ اس کے بال کٹوائے، سارا کچھ سٹ سٹ کیا. اور کچھ عرصے بعد پھر میں دیکھو نا سرخی لگا ہی جو فوٹو وہ تینو کی بھائی. اس نے آپ نے واقعہ سنا، کہا جی میں مسجد میں گیا نماز پڑھنے، تو مولوی صاحب نے آخیا اے خسرا کتنے اندر وڑا ہے، انہوں باہر کٹو، انہوں باہر کٹو. تو وہ ٹیک سنگھ گئی ہماری جماعت 95 میں، تو اس وقت وہ یہ سوشلزم کا بڑا مرکز تھا وہ، تو اس کے جا کے اس سے ملے ہمارے ساتھی جو بڑا ان کا وہ پریزیڈنٹ تھا، صدر تھا. اس نے کہا جی مسلمان ہوں، کافر نہیں ہوں، مسلمان کافر نہیں، سوشلزم سے متاثر ہوں. تو اس کی ہم بات کرتے تھے، ہم پر دہریے کا لیبل لگنا شروع ہو گیا، دہریے دہریے دہریے. ایک دن نماز پڑھنے گیا مسجد، ظہر کی نماز تھی، عصر کی نماز، وضو کر لیا تھا اور مسا کے لیے پانی لیا، مسا کرنے کے لیے ہاتھوں میں پانی لیا، تو پیچھے سے مولوی صاحب کی آواز آئی، امام مسجد، اے دہریا اندر کدھر وڑا ہے، باہر کٹو. تو میں نے وہ پانی یوں کر دیا، اور اس کے بعد آج تک میں مسجد نہیں گیا. اس میں جتنا مجرم وہ ہے، اتنا ہی مجرم وہ امام مسجد ہے جس نے یہ کہا ہے دہریا باہر کٹو. تو بھائیو، بہت بڑا مجمع بیٹھے ہو اوپر نیچے، اور اکثر نوجوان نظر آ رہے ہو، محبت سیکھو، اللہ سے صلح کر لو، توبہ کر. یہ جو لوگ چوریاں ڈاکے کر رہے ہیں، ان کے لیے بھی دعا کرو کہ اللہ ان کو بھی ہدایت دے. وہ اس حال میں مر گئے تو پتہ نہیں کون سی جہنم میں جائیں گے. تو نیت کرتے ہو سارے؟ ایک نیت میں اور کروایا کرتا ہوں کہ بھئی آج تک جو ہوا ہوا، آئندہ توبہ، صلح کر کے اٹھیں، اللہ کی بارگاہ میں صلح کر کے اٹھیں. تو اس کی بھی نیت کرتے ہو؟ ابھی تمہارے آنے سے پہلے اسپین کے ایک ساتھی سے بات ہو رہی تھی، وہ جو میں آخر میں توبہ کرواتا ہوں، انہوں نے کہا جی آپ تو چلے گئے ہیں اور ہمیں مسلسل خبریں آ رہی ہیں، کیونکہ وہاں پاکستانی بہت زیادہ شراب کا کام کرتے ہیں، ان کے ہوٹلز ہیں تو ہوٹل میں شراب چلتی ہے. انہوں نے کہا جی مسلسل ہمارے لوگ کہ اسی جی توبہ کیتی ہے بھائی، اسی شراب بیچنی بند کرتی، شراب بند کرتی، شراب بند کرتی. مختلف جگہوں سے خبریں آ رہی ہیں. انہوں نے کہا جی ہم نے وہاں توبہ کی، ہم نے سوچا تھا مکے جائیں گے، وہاں جا کے توبہ کریں گے، لیکن وہ تو ادھر ہی انہوں نے ہمیں توبہ کروا دی. تو بس یہ ہماری توبہ، ہماری توبہ. تو ایک یہ کہوں گا کہ توبہ کر کے اٹھو، ٹھیک ہے، جو پیچھے گزر گئی اللہ معاف کر دے، آئندہ تو اس سے صلح کر کے چلیں گے، اور اگر کبھی پھر ٹوٹ گئی تو یہ کون سا اوکھا کام ہے، پھر توبہ کریں گے، پھر معافی مل جائے. اس دربار میں معافی کے سوا تو معافی سے، معاف کرنے سے زیادہ محبوب عمل کو نہیں اللہ کی بارگاہ. تو توبہ کی بھی نیت کرتے ہو؟ تو کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ. اللہ قبول فرما لے. اب حج والوں سے کوئی موقع ملا تو کر لوں گا، ورنہ وہیں مکے چل کے بات کریں گے. لیکن آپ بھائیو
ہو سکتا ہے اس وقت کی بات یہی ہو جو اللہ نے کہلوائی، ضرورت اسی کے ہو، میں آپ سے گزارش کرتا ہوں محبت سیکھو، معاف کرنا سیکھو، ماں باپ کے آگے چپ رہنا سیکھو، بیوی کی کمی بیشی برداشت کرنا سیکھو، حتیٰ کہ اولاد کی کمی بیشی پر بھی ایک دم سیخ پانا ہو جاؤ، ہاتھ نہ اٹھاؤ، صبر کرو، حوصلے سے کام لو اور ان کو پیار محبت سے سمجھاؤ۔ سہیل احمد مشہور اداکار ہے، 96 میں ہم نے اداکاروں میں بھی کام کیا تھا، تو اس وقت ہم ایک مریض کے ہماری جماعت تھی یا ہمارے ساتھ تھا گجا مالک، اسے کہنے لگا مولانا میرا باپ ڈی ایس پی ریٹائر، زندگی پر ایک روپیہ حرام نہیں تھا، ایک روپیہ رشوت نہیں، اب بے تکلف ہو چکی ہے، تعلق بن چکا ہے، تو میں کہتے تو کڑے حرام کھاتے بڑھ گئے، میں نے آئے کہا تو کڑے حرام کھاتے بڑھ گئے، تو کیوں اس غلط کام میں چلا گیا؟ کہا جی بس کیا بتاؤں، آٹھویں جماعت میں تھا، فلم دیکھنے چلا گیا، واپس آیا تو میرے باپ کو پتا چل گیا میں نے فلم دیکھی، تو اس نے پولیس والا بوٹ اٹھایا اور مار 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 میرے سر سے خون نکال دی، تو میں نے دل میں کہا تو نے مجھے فلم سے روکا ہے، میں تمہیں اداکار بن کے دکھاؤں گا، کہا یہ وہ شیطانی ضد پر آج یہ ہو رہا ہے۔ ہم نے اولاد کے ساتھ، استاد ہو تو شاگرد کے ساتھ، ہمارے یہاں سختی ہے، اسکول ٹیچر بھی، مدرسوں کے مدرسین بھی، بہت شدت کا لہجہ، سختی کا لہجہ، کان پکڑوانے، مارنا پیٹنا، یہ انسانی طریقہ نہیں ہے۔ پہلا جھوٹ ماں باپ سکھاتے ہیں، اولاد پہ سختی کرتے ہیں، وہ جھوٹ بولنا شروع کرتے ہیں۔ میرے والد صاحب نے نماز سختی سے پڑھانا شروع کی، میں گھر میں، جب میں گھر میں ہوتا تھا، تو اب اللہ گواہ ہے اپنے گناہوں کا ذکر نہیں کرنا چاہیے، لیکن صحابہ بھی کیا کرتے تھے، جاہلیت کے کس کے سناتے تھے اللہ کے نبی کو، اپنے باپ کے ڈر سے بغیر وضو پہ جا کے نمازیں پڑھنا۔ ایسی شدت نہ ہو کہ زبان جھوٹ کیا تھی۔ چوتھی جماعت میں تھا میں، ہمارے استاد تھے ماسٹر شفیع صاحب رحمتہ اللہ علیہ، بڑے محنتی استاد، اس زمانے کے استاد ہوتے ہی محنتی تھے، لیکن مارتے بہت تھے۔ انہوں نے ہمیں حساب کا سوال لکھایا، سلیٹیں ہوتی تھیں اس پر، اب میں کچھ 12ویں نمبر پہ بیٹھا ہوا تھا اور جو جا رہا ہے آتا نے ٹھو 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 ٹھو، سوٹے بھی مکے بھی، میں کہہ رہا بھی مر گئے، مجھے بھی نہیں آتا تھا، اور میں انتظار کر رہا ہوں کہ یا اللہ میں اس سے نکلوں کیسے، آتا سوال تو آتا نہیں، پکی گل ہے سوٹے گئے ہیں۔ اب میرا چھوٹا ذہن اور میں سوچ رہا ہوں کہ کیا چکر چلاؤں، کیا چکر چلاؤں، تو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ میرے، چونکہ ہمارا ذمہ دار ماحول تھا، تو استادوں کو گھر ہماری طرف سے گندم جاتی تھی، چاول جاتے تھے، گھی جاتا تھا، آٹا جاتا تھا، مکھن جاتا تھا، چینی جاتی تھی، مرچیں جاتی تھیں، جو سیزن پہ تو وہ جاتی تھی۔ تو کوئی 2 مہینے پہلے میرے استاد جی نے کہا تھا کہ پتر مرچاں بھجوا دے، وے ابے نو آخری مرچاں بھجوا دے، میں وہ میں بھول گیا کہنا، اب کہنا بھول گیا، تو میں بیٹھا سوچ رہا ہوں یا اللہ جان کیسے بچاؤں، جان کیسے بچاؤں۔ وہ 2 مہینے پرانی بات یاد آتی، جب میرے سے آگے 2 لڑکے رہ گئے، اس وقت یہ سارا پچھلا کمپیوٹر کھلا، تو میں اٹھ کے گیا، میں نے کہا استاد جی ابا جی پہ آتے ہیں کل مرچاں پہنچ جاسے، ابا جی پہ آتے ہیں کل مرچاں پہنچ جاسے، انہوں نے کہا شاباش میرا پتر تو ابائے جا۔ یہ جھوٹ کس نے بلوایا؟ استاد نے، اس کے ڈنڈے نے، اس کی سختی نے۔ ماں باپ سے بھی کہتا ہوں، مدرسے کے علماء سے کہتا ہوں، اسکول کے ٹیچروں سے کہتا ہوں، محبت سیکھو، محبت سکھاؤ۔ اولاد سے کہتا ہوں، ماں باپ کی محبت سیکھو، ان کی شدت کو برداشت کرنا سیکھو۔ بھائی سے کہتا ہوں، بھائی کی برداشت کر، آپ بیٹھے ہو عورتیں نہیں ہیں، تو آپ سے کہتا ہوں بیوی کی برداشت کرو، ماں کی برداشت کرو، بہنوں کی برداشت، جو بھی کوئی بلندیوں کے راستے ہیں وہ برداشت میں چھپے ہوئے ہیں۔ اور تبلیغ میں وقت دو، تبلیغ سے بڑھ کر سارے دین کے کام خیر کے ہیں، جس سے لوگوں کو نفع ہو رہا ہے، لیکن جو سب سے اس وقت لوگوں کے لیے خیر بھلائی کا کام ہے وہ تبلیغ کا ہے۔ اس میں ٹائم دیا کرو، آپ کو بہت نفع ہوگا، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کو آگے بڑھائے گا۔
کسی سے لڑے ہوئے ہو ابھی اٹھ کر صلح کر لیں، کسی سے ناراض ہو ابھی جا کر اس کو گلے لگا لیں، کہ اللہ کی بارگاہ میں بہت اونچا لے جانے والا عمل ہے جھک جانا، معاف کرنا، درگزر کرنا۔ تو اس کی بھی نیت کرتے ہو؟ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ اللہم لک الحمد کما انت اہلہ، وصلی علی محمد کما انت اہلہ، وقل بنا ما انت اہلہ، انک اہل التقوی و اہل المغفرہ۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات، انك سميع قريب مجيب الدعوات۔ اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها۔ يا الله سارے مجمع کو ہم سب کو قبول فرما، اور ہمیں پچھلے گناہوں پہ ندامت نصیب فرما۔ ہم توبہ کرتے ہیں، یا اللہ ہماری توبہ کو قبول فرما۔ تو غفور الرحیم ہے، معاف کرنا تیری صفت ہے، اور بھول جانا، خطا کرنا ہماری کمزوری ہے۔ ہماری کمزوری پہ رحم فرما کر ہمیں معاف فرما دے۔ ہمارے پچھلے صغیرہ کبیرہ گناہ، آنکھ کے، کان کے، زبان کے، ہاتھ کے، پاؤں کے، جو بھی ہمارے جسم سے تیری نافرمانی کا کام ہوا، اپنے محبوب کے صدقے معاف کر دے۔ اور ہمیں اس مجلس سے اٹھنے سے پہلے پہلے یا اللہ ایسے بنا دے جیسے آج ماں کے پیٹ سے نکلے ہوں۔ یا اللہ تجھے قدرت ہے تو اس کا فیصلہ فرما۔ اور یا اللہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے جو پورے ملک پر اور خاص طور پر اس شہر پر جو یا اللہ مشکل حالات آئے ہوئے ہیں، یا اللہ ہم تیری بارگاہ میں سرے سامنے عرض کرتے ہیں، تو ان کا حل فرما۔ یہ حکومتوں کے بس کی بات نہیں ہے، یہ تیرے ارادے کی بات ہے۔ تو محبتوں کو پیدا فرمانے والا ہے، ان نفرتوں کو مٹا دے اور محبتوں کو زندہ فرما دے، ان چوری ڈاکے کو ختم فرما دے۔ اور رزق حلال یا اللہ ہر آدمی کے اندر اس رزق حلال کمانے کا جذبہ پیدا فرما دے۔ یا اللہ آپس میں جو عداوتیں ہیں، جو دشمنیاں ہیں، انہیں محبت میں تبدیل فرما دے۔ وہ دین کے نام پر ہوں، دنیا کے نام پر ہوں، سیاست کے نام پر ہوں، کسی بھی شکل پر اگر آپس میں کوئی نفرت ہے، یا اللہ اپنے فضل سے مٹا دے۔ ہم تو تھکے پڑے ہیں میرے مولا، تو عاجز نہیں ہے، ہم تو عاجز ہیں، تو قدیر ہے، ہم تو حقیر ہیں، تو کبیر ہے، ہم ذلیل ہیں، تو عزیز ہے، ہم کمزور ہیں، تو قوی ہے۔ تیرا چاہا پورا ہوتا ہے، ہمارا چاہا تیرے بغیر پورا نہیں ہو سکتا۔ تو نے ہمیں یہ دیش دیا، بڑے یا اللہ رحمت سے دیا، فضل سے دیا، ہم اس کی قدر نہ کر سکے۔ آج یہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے لہو لوہان ہے، ہمیں بھی معاف فرما دے، ہمارے دیش والوں کو بھی معاف فرما دے، اور اسے امن کا گہوارہ بنا دے، محبتوں کا گہوارہ بنا دے، الفتوں کا گہوارہ بنا دے، ایک دوسرے کی قدر کرنے والا بنا دے، ایک دوسرے کو معاف کرنے والا بنا دے۔ اس سارے مجمع کو قبول فرما لے، اس مسجد کو، مسجد کے نماز پڑھنے والوں کو، پڑھانے والوں کو، پڑھنے والوں کو قبول فرما لے، اس مسجد کے اطراف والوں کو، پورے اس محلے کو قبول فرما لے، اور دنیا کی بھی ہر خیر عطا فرما، اور آخرت کی بھی ہر خیر عطا فرما۔ دنیا کے ہر شر سے بچا اور آخرت کے ہر شر سے بچا۔ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔